बेहोश होकर बेड पर गिरते उसने अभी नींद की वादियों में कदम रखा ही था कि नूर का ख्याल आते ही धमाका सा हुआ। उसे अपने घर जाना था और मुझे ऑफिस। ओ गॉड! सोच कर ही वो उछल कर सीधा हुआ और जल्दी से शूज पहनकर कोट उठाते वहां से निकला। नूरुल ऐन कहाँ है? अपनी माँ को सोया पाकर वो किचन में आया। शेर खान से जल्दी से पूछा, दाद बेटा, वो अपने घर के लिए गई है। शेर खान के जवाब पर उसकी आंखें फैल गईं। तुम्हें नाश्ता दूं? शेर खान उसे खामोश देखकर पूछने लगा। कितनी देर हुई है गए? बेचैन होते उसने वक्त देखा, 11 बज रहे थे सुबह के। अभी कुछ देर हुई है। उसकी आधी बात अभी मुंह में ही थी कि दाद ने तेजी से कोट पहनते बाहर को दौड़ लगाई। शेर खान उसे भागते देखकर खामोश रह गया और अब सिर्फ घर की नई बहू के इंतजार में था कि वो आए और नाश्ता कर ले ताकि वो दूसरे काम देख सके। मुलाजमीन भी मुख्तलिफ काम सर अंजाम देती अपने साहब की बीवी देखने के लिए बेचैन थी। वो तेज ड्राइविंग करता आस पास देखता उसे ढूंढ रहा था। हालत ऐसी थी कि उसे किसी ने भी देख लिया तो वो पागल हो जाए। मुसलसल ब्यूटी के ला इल्मी से किंग पागल हो रहा था। ऐसे में अगर वो उसके कुत्तों की नजर में आ गई तो? ये सोच ही दाद के हवास झंझोड़ कर रख गई। हेलो हेलो नूर, तुम्हें मैंने कहा था ना कि इंतजार करना। बताओ मुझे कहाँ हो? मुसलसल कॉल्स के बाद दूसरी तरफ एक अटेंड करने पर वो गुर्रा उठा। क्या हुआ दाद? मैं घर जा रही हूँ। वो मोबाइल को देखती उसकी गुर्राहट पर डर कर बोली, जब अचानक ही किसी ने उसके बाजू को जकड़ा। आ! बुलंद चीख उसके हलक से बरामद हुई और मोबाइल छूट कर नीचे गिरा। क्या पागलपन है नूरुल ऐन? झपट कर मोबाइल नीचे से उठाते वो उसे संभलते हवास बहाल करने का मौका दिए बगैर खींच कर गाड़ी की सिमत बढ़ा कि अचानक वो कुछ छिटका। उसने नूर को डोर खोलकर अंदर किया और तिरछी नजरों से बाईं तरफ देखा, जहां वही फकीर एक घर का दरवाजा खटखटा रहा था भीख के लिए। दाद ने लब भींच कर नजरें फेर लीं। अगर यहाँ है तो मतलब बहुत कुछ जान गया है। कनपटी मसलते उसने सोचा और गाड़ी स्टार्ट की। तुम्हें अंदाजा है दाद कि तुम किस कदर जाहिलाना रवैया मुझसे इख्तियार कर चुके हो? इसका जवाब दोगे? क्यों? कोट के कॉलर से पकड़कर उसका रुख अपनी तरफ करती वो चीख कर बोली। तुम खामोश रह सकती हो नूर? उसने सर्द लहजे में कहा। वो ठिठक गई। दाद ने गाड़ी आगे बढ़ाई। अगर वापस घर की तरफ लेता तो जरूर उसे शक हो जाता, तभी नॉर्मल रफ्तार से आगे बढ़ाने लगा। वो फकीर अब भीख मांग रहा था, पर दाद जानता था उसकी तमाम तहरीसें उन्हीं की तरफ थी। अगर वो बर वक्त नूर के पास ना पहुंचता तो? इस सोच पर ही वो झुरझुरी ले उठा। हम कहाँ जा रहे हैं? ये घर का तो रास्ता नहीं। झुंझुला कर नूर गुस्से से बोली, पर वो परवाह किए बगैर अपनी ही सोचों में था। बैक मिरर में पीछे देखते गाड़ी एक गली में दाखिल की। नूरुल ऐन हैरत बेयकीनी से उसकी सारी कार्रवाई देख रही थी। दाद गाड़ी गली में रोकता खुद बाहर निकला और नूर के बाहर निकलने से पहले ही गाड़ी लॉक कर दी। ये क्या कर रहे हो दाद? तुम बताना पसंद करोगे? और ये गाड़ी क्यों लॉक की है? नूर गाड़ी लॉक देखकर गुस्से से चीख उठी, पर वो उस पर ध्यान दिए बगैर अपने पांव से पेंट ऊपर करते उसने टांग से लगी पिस्टल निकाली और लोड की। नूर गुस्से से अब सामने देख रही थी और दाद पीछे दीवार की आड़ में उसकी नजरों से ओझल था। दोनों तरफ गली में देखने से वो कोई नहीं था, सिर्फ इक्का दुक्का बच्चे खेल रहे थे। पर दाद की हिस्सें उसे अलर्ट कर रही थी कि कोई है जिसकी नजर, गहरी नजर उन पर है। उसने कुछ सोच से एकदम सर ऊपर उठाया कि जो वजूद उन पर गहरी नजरें टिकाए बैठा था बर वक्त पीछे कलाबाजी मार कर भागा था। ओह शिट! तो मतलब वो जो कोई भी था छतों से उन पर नजर रख रहा था। उसे टेंशन ये नहीं थी कि उसका रूप ना सबके सामने आए, उसे टेंशन ये थी कि नूर को ना देख ले कोई। चारों तरफ नजरें घुमाते उसने कलाई में बंदी घड़ी के पिछले हिस्से को खोलकर वहां से एक डिवाइस निकाला और उसे कान पर सेट करते एक्टिव किया। दूसरी तरफ आरिफ से कांटेक्ट होते ही उसकी आवाज गूंजी, हेलो आलिफ, खैरियत? तुमने उस बहरूपिये फकीर की वीडियो आलिम को दिखाई आरिफ? उसके सवाल को नजरअंदाज करते उसने जल्दी से पूछा। हाँ दिखाई, क्यों? खैरियत, सब ठीक है?
आरिफ ने सामने पपी के साथ खेलती हूर को देखकर सरगोशी से पूछा। सब खैरियत है, पर मुझे लगता है उन्होंने नूर को देख लिया है। मैंने पागल लड़की को कहा था कि 2 मिनट वेट करे। शदीद गुस्से से उसके दिमाग की रगें फूल चुकी थी। क्या? आरिफ को धचका लगा। उसे लगा उसने गलत सुन लिया है। तुम्हें मालूम है तुम क्या कह रहे हो आलिफ? तुम्हें अंदाजा है तुम्हारी इस चीख से हूर तुम्हारी तरफ मतवज्जा हो चुकी होगी, बेवकूफ इंसान। उसे टोका। आरिफ ने बेसाख्ता हूर की तरफ देखा जो गर्दन मोड़े परेशान सी उसे ही देख रही थी। क्या हुआ आरिफ भाई? आलिफ को उसे लगा दाऊद की बात कर रहा है और आरिफ उसके उड़े हवास देखकर हकीकत में सटपटा गया। दूसरी तरफ आलिफ ने उसे जवाब दिए बगैर डिवाइस घड़ी में अपनी मखसूस जगह पर सेट की, जिससे उसकी सुइयां भागने लगी। हुर, मैं सोच रहा था तुम आलिम से कॉल पे बात कर लो, क्या ख्याल है? आरिफ की बात पर हुरुल ऐन के चेहरे के खद्दो खाल में सुर्खियां फैल गईं और उसके सटपटाए अंदाज पर वो बमुश्किल अपना कह कहा दबाने लगा। वो मैंने अभी तो उनसे बात की थी। उसने पपी को नीचे छोड़कर उंगलियां मरोड़ी। उसका मासूमियत से नर्वस होना आरिफ को बहुत भाया। हाँ तो कोई बात नहीं, तुम कह देना तुम बोर हो रही थी बस। तुम्हारे एंटरटेनमेंट के लिए कोई यहाँ चीज मौजूद नहीं, वो समझाने लगा। हुरुल ऐन ने गहरा सांस भरा, गुट में हौसला पैदा करने के लिए। उसकी हामी पाते ही आरिफ ने आलिम को कॉल की और उसे कान में ब्लूटूथ सेट किए। ये क्या है? हुर ब्लूटूथ को छू कर महसूस करती उसकी बनावट पूछने लगी। ये ब्लूटूथ है जिससे तुम्हें आलिम की आवाज सुनाई देगी और अब तुम उससे बात करना, ओके? वो गाल तपतपाकर चला गया। बोलो आरिफ, ऐन की तबीयत ठीक है? कान में उसकी भारी दिलकश मगर फिक्रमंदाना आवाज गूंजने पर हुरुल ऐन के हाथों के तोते उड़ गए। आलिम इस वक्त ऑफिस में मौजूद ब्लैक शीशे की टेबल पर रखी लड़कियों की तस्वीरें देख रहा था जो तादाद में 125 थी, मुख्तलिफ जगहों से अगवा होने वाली। सामने ही उसका आदमी हाथ बांधे खड़ा था और आलिम एक हाथ में सुगार थामे दूसरे से तस्वीरें उलट पलट रहा था। ब्लूटूथ से मध्यम सांसों का रक्स सुनते ही वो मुस्कुराया। तबीयत कैसी है मेरे बच्चे की? वो बराह रास्त उससे मुखातिब हुआ था, हाथ के इशारे से अपने आदमी को जाने का कहा। मैं अकेली बैठी हूँ, बोर हो रही थी। यहाँ मेरे एंटरटेनमेंट की कोई चीज मौजूद नहीं। ब्लश करती वो बदहवास सी पूरी सांसों के दरमियान बोली। आलिम ने सुनकर हंकारा भरा। गहरा सांस भरकर खारिज करो, उसने जैसे हुक्म दिया और हूर पहले चौंकी फिर अमल किया। वो उसकी सांसें सुनता मुस्कुरा रहा था। फिजा में धुएं और उसकी मखसूस कलोन की खुशबू ने सहर तारी किया हुआ था। कर लिया, फिर से करो। उसने फिर गहरा सांस भरा और सांस खारिज किया। वो रिलैक्स सी मुस्कुराई। आलिम, ये एंटरटेनमेंट का क्या मतलब होता है? वो सोफे पर पांव पसारे अब नर्वस की जगह रिलैक्स सी बैठी पूछने लगी। फजूलियत। वो आरिफ के बताने पर गुस्सा दबाए बोला। ओह, फिर मेरे लिए क्यों फजूलियत का बंदोबस्त करेंगे? ये आरिफ भाई बिना अजीब ही हैं। नाक चढ़ाकर वो कहती आरिफ का दिया हुआ ऑरेंज जूस पीने लगी। ये फजूल लोग तुम्हें फजूलियत ही सिखाएंगे, तुम इनकी सोच से दूर रहा करो ऐन। नरम लहजे में वो बोला। हुरुल ऐन ने सर हिलाया। आप कब तक आएंगे? उसके सवाल ने आलिम के चेहरे पर खूबसूरत सी मुस्कान छोड़ी। 1-2 जरूरी काम है, निपटाकर आ रहा हूँ, लंच का साथ करेंगे। और मुझे अमचल नमकी भी खिलाएंगे आलिम? खुशी से चहकते उसने गालों पर हथेलियां टिकाई। सिर्फ 2 स्पून, ओके? वो ना चाहते हुए भी उसके चेहरे की सुर्खी कायम रखने के लिए राजी हुआ। 1 प्लेट आलिम, एक माह हो गया है, आप सिर्फ कड़वी दवाइयां ही खिलाते हैं। कभी ऐसी खट्टी चीजें भी खिलाएं ना, ताकि इंसान खुश रह सके और मेरा मासूम पेट भी आपको दुआएं देगा। वो मुंह बसोरे बोली। इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता ऐन। ओके, आकर डिसाइड करते हैं मेरी विच को क्या खाना है। हुर मुस्कुराई। अच्छा, अब आरिफ को पुकारो और उससे कहो कि मुझसे बात करे। शाबाश, हरी अप। वो सर हिलाती आरिफ को पुकारने लगी, जो ऑफिस से भाग कर वहां पहुंचा और उसकी गाल थपथपा कर ब्लूटूथ कान से निकाला। आलिम ने 125 लड़कियों की तस्वीरें डाटा देखा और बाकी की 25 की कोई खबर नहीं थी। ये बात उसे तैश दिला रही थी। 25 का डाटा मेरे पास है आलिम, पर ना कोई तस्वीर है ना सबूत। ये वो लड़कियां हैं जो खाई देखकर भी शौक से छलांग लगाती हैं। ये भागी हुई लड़कियां हैं जो गलत हाथों में आ जाती हैं और उनके माँ बाप रुसवाई की वजह से बेटी के सबूत ही मिटा देते हैं कि उनके पास कोई बेटी भी पैदा हुई थी। सामने रखे लैपटॉप पर तेज तेज उंगलियां चलाता वो आलिम को बताने लगा।
سامنے دوسری اسکرین پر لاؤنج کا منظر تھا جہاں حور العین اٹھ کر باہر کو پڑھ رہی تھی۔ سب کا ڈیٹا بھیجو اور معلوم کرواؤ یہ کہاں ہے۔ عالم مجھے یقین ہے یہ کنگ کے پاس سے ہی ملیں گی۔ عارف نے خفیہ طریقے سے سارا ڈیٹا عالم کو بھیجتے ہوئے کہا۔ نہیں عارف، یہاں کچھ ہے جو ہم مس کر رہے ہیں۔ بہرحال تم عین کا خیال رکھو اور اپنی بکواس انگلش سے اسے دور ہی رکھو، سمجھے؟ ریلیکس سے بات کرتے آخر میں وہ غصے سے دھاڑ اٹھا کہ ایک پل کو عارف سے پٹا گیا۔ سوری، وہ میرے منہ سے ایسے ہی نکل گیا، اس نے معذرت خواہانہ لہجہ اپنایا۔ سگار کا کش لیتے عالم نے نظریں لیپ ٹاپ پر ٹکائیں۔ یہ میں نے تم سب کو بتایا تھا کہ تم سب صرف اس کی پروٹیکشن کا کام سر انجام دو گے عارف، اسے ہرٹ کرنے کا نہیں۔ جی، چشم زیران روس کا گینگسٹر جو بیسٹ سے مل کر اس سے ہاتھ ملانا چاہتا تھا سے آپ کی میٹنگ ہے آج نہیں۔ دو الفاظ کی ادائیگی کے بعد سکوت چھا گیا۔ عارف نے گہرا سانس بھرتے مسکرا کر چیئر کی پشت سے ٹیک لگا لیا۔ مجھے نہیں لگتا تم آج کل اس گنڈے کے رنگ کیوں دکھا رہے ہو۔ داد میں جانتی ہوں تم یہ سب مجھے ڈرانے کے لیے کر رہے ہو، پر میں تمہیں بتا دوں کہ تم انتہائی گرے ہوئے ہو انسان ہو میری نظروں میں۔ اس کے گاڑی میں آ کر بیٹھنے پر نور نے اپنی بھڑاس نکالی جو عارف نے خاموشی سے سنی۔ اس کے دماغ میں ایک جنگ چل رہی تھی، بہتر تھا وہ اس وقت اسے نہ ہی چھڑتی۔ تمہارے پاس 30 منٹ ہوں گے، نور بی سے مل کر واپس چلنا ہے تاکہ میں آفس جا سکوں، ابو کی کالز آ رہی ہیں۔ اس کے سپاٹ سرد لہجے پر پہلے تو نور نے گھورا، پھر آج کل کا وائرس سمجھ کر خاموش رہ گئی۔ بی سے ملتی وہ گھر میں اندر آئی اور لاؤنج میں رکھے صوفے پر بیٹھے۔ سیٹنگ وہی تھی جو اس کے ماں باپ نے بہت محبت سے کی تھی۔ کیسی ہو؟ اس کے اترے چہرے سرخ سوجے پپوٹوں کو دیکھ کر وہ ٹھٹکی۔ ٹھیک ہوں، مجھے کیا ہونا ہے، اپنوں کے پاس محفوظ ہوں، وہ تلخ طنزیہ بولی۔ بی لب بھینچ کر اس کی سیاہ آنکھوں کی نمی دیکھ کر سر پر بوسہ دیتی تپ تپانے لگی۔ گھر میں سب ٹھیک ہیں بیٹا؟ بیگم صاحبہ، بھائی صاحب اور برہان اس کی دلہن کیسی ہیں؟ انہوں نے خاموش بیٹھے داد کی طرف رخ کیا جس پر نور نے بھی داد کو دیکھا۔ الحمدللہ سب ٹھیک ٹھاک ہیں، بھائی بھی ٹھیک ہے اور ان کی بیگم بھی۔ تم دونوں کی رخصتی کب ہو رہی ہے؟ اسی ماہ ہونی تھی نا؟ اس سوال پر جہاں سرخ ہوتی نور سٹپٹائی تھی وہیں داد دل سے خوش ہوا تھا۔ جی جی انشاءاللہ اسی ماہ ہو رہی ہے۔ وہ خوش ہوتا شریر نظروں سے نور کو دیکھتا بھاری آواز میں جواب دینے لگا۔ نور کا چہرہ اس کی لو دیتی نظروں سے متغیر ہو رہا تھا۔ میں کچھ لاتی ہوں تمہارے لیے، وہ کہہ کر دوپٹہ درست کرتی اٹھی۔ نہیں اس کی ضرورت نہیں، تم بی سے مل لو، میں باہر انتظار کر رہا ہوں۔ کوٹ کا بٹن بند کرتے وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ نور نے شوق انداز میں ابرو اٹھائی اور داد کو دیکھا۔ تمہیں یہ کیوں خوش فہمی ہو رہی ہے داد کہ میں چل رہی ہوں تمہارے ساتھ؟ وہ تڑک کر چلائی۔ داد نے دانت پیسے، جبڑے کی رگیں پھول گئیں۔ بی آپ اسے سمجھائیں، میں باہر انتظار کر رہا ہوں۔ اس پر ایک ناگوار نظر ڈالتے وہ بی سے کہتا مڑا۔ نور غصے سے بلبلا اٹھی اور بھاگ کر اس کا بازو پکڑتے جھٹکا دیا۔ بی کچھ نہیں کہیں گی داد، میں نہیں چل رہی ہوں، بس آج رات میں یہی ہوں اور تم لوگوں کی پرچھائی بھی آس پاس نہیں جاتی۔ چیختی وہ روتی ہوئی روم کی طرف بھاگ گئی۔ رات سے وہ اپنے اندر گھٹن محسوس کر رہی تھی۔ تائی کی باتوں نے اس کے اندر توڑ پھوڑ مچا دی تھی۔ بھلے ہی ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں تھی، پر ایک بیٹی سے پوچھا جائے کہ اس پر کیا بیتتی ہے جب کوئی اس کے مرے ماں باپ پر برے الزامات لگائے، انہیں گندے الفاظ میں یاد کرے، بد دعائیں دے۔ وہ چاہتی تھی یہاں سے دور چلی جائے، ان سب کی پہنچ سے، پر اکیلی کیسے جا سکتی تھی اپنی بہن کو چھوڑ کر؟ کیا ہوا ہے داد، یہ سب ہو کیا رہا ہے؟ بیگم صاحبہ نے کچھ کہا ہے کیا نور سے؟ بی ہوش میں آتی تڑپ کر اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ کچھ نہیں ہوا، اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے، آپ یہاں ہی رکیں، مجھے بات کرنی ہے اس سے، وہ بی سے کہتا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ نور، دروازہ لاک کرتے وہ اس کی کھڑکی سے بھاگنے کی کوشش میں دیکھ کر دھاڑا۔ مجھے نہیں رہنا، سنا تم نے؟ مرنا چاہتی ہوں میں، مجھے نہیں جینا، میری زندگی زہر ہو گئی ہے داؤد الف الوی جب سے تم میری زندگی میں آئے ہو۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی ہذیانی انداز میں اسے سامنے پا کر چیخیں مار رہی تھی۔ کیوں نہیں میں مری مما کے ساتھ، پاپا کے ساتھ، مجھے نہیں جینا، سمجھے؟ ہمیں آزاد کر دو، مہربانی ہوگی تمہاری۔ تم میرے دوست ہو، کیوں نہیں سمجھتے میرے دل کی حالت؟
حلق میں پڑی خراشوں سے وہ سسکتی ہاتھ جوڑے نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ داد کی آنکھیں سرخ انگارہ ہونے لگی، چہرہ سرخ تھا اور مٹھیاں بھیجی ہوئی تھی۔ نور، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آؤ چلیں ڈاکٹر کے پاس۔ شاباش میری بونی۔ سب کچھ نظر انداز کرتے لب کشائی کی اور قدم اس کی سمت بڑھائے۔ وہیں رکو داد۔ جھپٹ کر قریب سٹڈی ٹیبل سے پن اٹھا کر اس نے نوک اپنی گردن پر رکھی۔ داد کے قدم تھم گئے، چہرے پر سائے لہرائے۔ کیا پاگل پن ہے نور العین؟ پھینکو اسے پاگل لڑکی۔ اس کا چہرہ سفید ہو گیا۔ بی پیچھے دروازہ کھٹکھٹا رہی تھی، ہال اٹھ رہے تھے انہیں۔ نہیں پھینکوں گی، سمجھے؟ دفع ہو جاؤ میری نظروں سے۔ بے دردی سے بہتی آنکھیں رگڑ کر وہ سسکی۔ اگر میں کہوں تمہاری ماں؟ شٹ اپ نور۔ گرا کر وہ اس پر جھپٹا اور اگلے ہی پل ہاتھ سے پن چھیننے کی کوشش میں دونوں الجھ گئے اور نتیجہ پن کا نوک دار منہ داد کی گردن پر لکیر ڈال گیا کہ منہ سے سی کی آواز نکلی۔ داد! نور کے ہاتھ پیر سن پڑ گئے اور اس نے خوف سے اس کی گردن سے خون کی لکیر اس کے گریبان میں جاتی دیکھی۔ داد نے اس کے اڑے حواس دیکھ کر پن پیچھے پھینکی اور اسے کھینچ کر سینے میں بھینچا۔ خون! داد! خون! بدحواسی کے عالم میں وہ بڑبڑائی۔ کچھ نہیں ہے، ٹیک اٹ ایزی۔ اس کے آنسو صاف کرتے وہ اسے بیڈ پر بٹھاتا دروازہ کھولنے لگا۔ بی، آپ اس کے پاس بیٹھے، میں پانی لاتا ہوں نور کے لیے۔ دروازہ کھولتے روتی ہوئی بی اندر داخل ہوئی اور بیڈ پر ساکت بیٹھی نور کی جانب لپکی۔ نور، میری بچی، میری معصوم بچی۔ انہوں نے سسکتے اس کے وجود کو اپنی آغوش میں بھرا، پر اسے ہوش کہاں تھا؟ اگر وہ اپنے ہاتھوں میں پن کی گرفت نرم نہ کرتی تو ضرور داد کی گردن میں چپ جاتی، اور پھر کیا ہوتا؟ نور، پانی۔ اندر آتے ہی خاموش بی کے سینے سے لگی نور کے منہ سے پانی لگایا، پر اس نے اپنا منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ اس منحوس ہوٹل کے پیپر تو مل گئے ہیں نا تم لوگوں کو؟ پھر اگر یہ نہیں رہنا چاہتی ہیں تو پھر چھوڑ کیوں نہیں دیتے اسے؟ نور کی حالت دیکھتے جی کڑا کر کے آخرکار بی بولی۔ داد جو لب بھینچے نور کو دیکھ رہا تھا ششتر ہو کر بی کو دیکھنے لگا، جنہوں نے بی کی نظریں نور پر ٹکا دی۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ بے یقینی ہی بے یقینی تھی۔ ٹھیک کہہ رہی ہیں بی، ریسٹورنٹ کے پیپر مل گئے نا تمہارے لالچی باپ کو، اب مجھے آزاد کر دو داؤد آلف۔ وہ اٹھ کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے گرائی۔ داد نے گہرا سانس بھرا اور سرد نظروں سے نور العین کی آنکھوں میں دیکھا، جس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اس کے دیکھنے کے انداز پر۔ وہ ہراساں ہوتی حلق تر کرنے لگی۔ چلو۔ دروازے کی سمت اشارہ دیتے وہ بولا تو لہجے میں چٹانوں جیسی سختی تھی، برفیلا لہجہ جو روح کانپ جائے۔ بی بھی حیران ہوتی اس کے انداز کو دیکھنے لگی۔ میں نے کہا نا میں نہیں چل رہی، پھر کس بات کی زبردستی ہے؟ وہ لرزنے لگی کہ اس کا جملہ مکمل ہوتے ہی آلف نے اس کی کلائی جکڑی۔ بہت ہو گیا تماشا، گرا کر کہتے وہ اسے گھسیٹ کر وہاں سے لے گیا۔ چھوڑو مجھے داد، نہیں چلنا، صرف درد دیتے ہیں مجھے۔ میں انسان ہوں، تم اپنے ماں باپ کے خلاف ایک لفظ برداشت نہیں کر سکتے تو میں کیسے سن سکتی ہوں؟ روتے ہوئے وہ گڑ گڑائی۔ بی بھی روتی ہوئی ان کے پیچھے آئیں۔ داد، بچی کو ایک رات تو میرے پاس چھوڑ دو بیٹا۔ انہوں نے التجا کی، پر داد کیسے اتنا بڑا رسک لے سکتا تھا، وہ بھی اپنی بونی کے لیے؟ کیا حور العین کی حالت وہ بھول گیا تھا جو اپنی معصوم سی جان پر اتنے تشدد برداشت کرے؟ ہم پھر کبھی آئیں گے بی، آپ اپنا خیال رکھیں، اس کی پرواہ مت کریں، میں ہوں نا اپنی بونی کے لیے۔ اس کا سر اپنے سینے سے لگاتے وہ مسکرا کر بی سے بولا اور گاڑی کا ڈور کھول کر اسے فرنٹ سیٹ پر زبردستی بٹھایا، جو سسکتی بیٹھ گئی۔ وہاں سے نکلتے وہ گھٹی گھٹی سسکیاں لے رہی تھی، اور الوی ولا پہنچتے ہی وہ گاڑی سے نکلتی سیدھا بھاگ کر سیڑھیاں چڑھتی اپنے روم میں لاک ہو گئی۔ نہ رسم نہ رواج، ہم کیا آئے ساس صاحبہ کو چڑھ گیا بخار۔ شیر خان نے سنتے ہی مسکراہٹ دبائی۔ کیا ہوا ہے؟ گنگناتی انگلیوں میں کی رنگ گھماتی مسکان ڈائننگ ٹیبل سے اٹھ کر اس کے پاس آئی۔ کچھ نہیں، ناراض ہے کہتے اس نے لب بھینچ لیے۔ پھر کی ہوگی کوئی بدتمیزی؟ اس کی گردن کو دیکھتے وہ ببل منہ میں ڈالتی بولی۔ داد نے گھور کر اسے دیکھا، ہمیشہ کی طرح لاپرواہ انداز تھا۔
सुनहरी बालों की पोनी टेल बनाए, गले में स्कार्फ, मैरून लॉन्ग शर्ट, ब्लू जीन्स पर नाजुक सुर्ख सफेद पाँव में नफीस सी मैरून हील, लबों पर हल्का सा मैरून रंग चढ़ाए वो इंतहाई खूबसूरत लग रही थी। लंबे नाखून आज भी मुख्तलिफ रंगों की चादर ओढ़े हुए थे। मैं तुम्हें शक्ल से ऐसा लगता हूँ भाभी साहिबा? जलकर वो बोला। नहीं देवर साहब, मुझे तुम इससे भी ज्यादा गिरे हुए लगते हो, शरारत से कहती वो सुनहरी आंखों पर स्याह ग्लासेस पहने वहां से जाने लगी। कहाँ जा रही हो? वो पलट कर उसके पीछे लंबे डग भरता आया। इस्लामाबाद। मोबाइल उसकी जानिब फेंकते वो बोली। दांत ने घूर कर देखा उसे और फिर नजरें मोबाइल पर टिकाई। आरिफ का पैगाम पढ़ते ही वो सर हिला गया और मोबाइल उसकी गोद में फेंका जो अपनी गाड़ी में ड्राइविंग सीट पर बैठी हुई थी। आरिफ पागल है? आज तुम्हारी शादी की पहली सुबह है, नॉनसेंस। गाड़ी के डोर पर बाजू रखते वो जता कर बोला। गालिबन तुम्हारा भाई शादी की पहली सुबह अपनी ड्यूटी पर चला गया है तो मैं क्यों नहीं, मैं क्यों पीछे रहूं? मुस्कान ने भी जल कर अबरू उचकाए। दाद ने अफसोस से सर हिलाया। वैसे सुबह भाई का चेहरा क्यों सुर्ख था? शरारत से पूछता गर्दन पर होती जलन को इग्नोर करने लगा। मुस्कान ने ग्लासेस ऊपर किए और गहरा सांस भरकर स्टीयरिंग पर हाथ रखे जैसे कुछ सोच रही हो। लाजमी है सिर्फ लड़की ही शर्माए? जमाना बदल गया है देवर साहब, अपनी सोच बदलो, कहकर उसने आंखों पर ग्लासेस डाले और गाड़ी स्टार्ट करती वहां से निकलती चली गई। दाद हंस पड़ा। नजरें यूं ही उठाई तो बालकनी में सामने ही रोए हुए चेहरे के साथ नूर को पाया। वो कहना चाहती थी कि क्यों सारी पाबंदियां मेरे लिए, क्यों अपनी भाभी को नहीं रोका यूं शादी की सुबह जाने से, पर लबों पर कुफल लगाए नफरत भरी नजर सामने खड़े इस वजूद पर डालकर अंदर चली गई। दाद नफी में सर हिलाता रह गया। मुझे ऐसा लगता है तुम ये सब रुखसती के लिए कर रही हो। अगर शाम तक तुम्हारा मूड सही ना हुआ तो सुबह तुम मेरे रूम से निकलोगी, शर्माती हुई। उसने टेक्स्ट टाइप किया और नूरुल ऐन के मोबाइल पर सेंड कर दिया। गाड़ी में बैठते उसने कमाल साहब की कॉल पिक की और वहां से निकलता चला गया। वो चेयर खिसका कर उसके पास बैठा और ड्रिप लगे हाथ को आहिस्ता से अपने हाथ में थामा। लबों पर एक खूबसूरत मुस्कान आई जब उसने अकीदत से उसके हाथों की उंगलियों पर बोसा दिया। सुबह हो गई है जाने आलिम, इतनी गहरी नींद? उसके माथे पर हाथ फेरते वो उसकी बंद आंखों को देखने लगा। कोई बहन होती है सिमी जो भाई को इतनी सजा दे? तुमने तो मेरे पत्थर के वजूद को मट्टी बना दिया है। अभी भी तुम्हें कितने हिसाब लेने हैं अपने इस गुनाहगार भाई से? आंसू साफ करते उसने उसकी दोनों आंखों पर बोसे दिए। जरा सोचो, हमारी शहजादी को मालूम होगा वो कितना खुश होगी। उसकी सिमी जिंदा है। तुम क्यों नहीं उठ जाती सिमी? देखो बाहर कितनी धूप निकल आई है, अम्मा नाराज होंगी तुमसे। सुघड़ बेटियां इतनी देर तक नहीं सोती। अपने इन हाथों से नवाले भी नहीं खिलाए मुझे। क्यों सिमी? तुम्हारी शहजादी भी ठीक हो रही है, वो खुश होती है, सब कुछ भूल रही है, बहुत मासूम हरकतें करती है सिमी। मेरा दिल कभी करता है उसे दिल में समा लूं, उस पर बीती हर एक अजियत का बदला इतना खौफनाक लूं कि किसी की बहन, बेटी, बीवी पर नजर डालने से पहले जितनी दफा इस बदले को सोचे, उनकी रूह कांप उठे हर दफा। उन्होंने हमारी शहजादी को बहुत अजियत दी थी सिमी। जब वो रातों को डर कर मुझ में छुपती है तो मेरा दिल दर्द करने लगता है। मेरी रूह बेचैन हो जाती है उसके आंसुओं पर। उसने भूरी आंखों के आंसू साफ किए। अंदाज ऐसा था जैसे कोई बच्चा अपनी माँ के पास शिकवे कर रहा हो, दिल का दर्द सुना रहा हो। सिमी, मैं इंसान हूं, इतना ना आजमाओ तुम। क्या तुम मुझे माफ नहीं कर सकती? अपने भाई को खुशी नहीं दे सकती? मेरी शफकत भरी छाओं में क्यों नहीं आ रही? मुझसे इतनी तकलीफ बर्दाश्त नहीं होती। अपनी तकलीफ मुझसे क्यों छुपाए रखती हो? गहरी नींद में क्यों सो रही हो? सिर्फ इसीलिए ना कि तुम्हारे शहजादे को तकलीफ ना पहुंचे। पर तुम नहीं जानती सिमी, तुम्हें इतनी गहरी नींद में देखकर मुझे कितनी तकलीफ हो रही है। ये तकलीफ मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। मैं कितना तड़प रहा हूं तुम्हारे लिए, तुम्हें अंदाजा है? सिमी प्लीज। वो जवान मर्द बेआवाज रोने लगा। कौन कहता है मर्द नहीं रोते? वो रोते हैं, बहुत रोते हैं। जब उनके दिली अजीज रिश्तों को तकलीफ पहुंचे तो वो जरूर तन्हाई में रोते हैं, क्योंकि सबके सामने उन्हें मजबूत दिखाना है, वरना उनकी एक आंख के आंसू पर 1000 मुस्कुराहटें उछालता है ये जमाना। क्योंकि मर्द तो पत्थर का है,
ان کی نظر میں وہ کیوں روئے؟ اسے رونا ہی نہیں چاہیے، ان کے پاس دل تھوڑی ہوتا ہے۔ ایک طرف وہ اس کے ہاتھ پر لب رکھے سسک رہا تھا تو دوسری طرف وہ تڑپ رہی تھی۔ ہیلو، ارمان نے جلدی سے کال کی اور پک ہوتے ہی کہا، ایس پی برہان الوی اسپیکنگ۔ بھاری روبدار آواز گونجی۔ السلام علیکم، میں انسپکٹر ارمان بات کر رہا ہوں۔ ارمان سامنے جاتی گاڑی کو اپنی نظروں کے حصار میں رکھے بولا۔ ہاں بولو ارمان۔ مسکان کی لوکیشن معلوم کرنے میں ناکام ہوتے اس نے غصے سے اس کے نمبر کو گھورا۔ سر، میڈم ابھی گاڑی لے کر کہیں جا رہی ہیں، میں ان کے ہی پیچھے ہوں۔ وہ عالم کے گھر نہیں جا رہی، شاید اسلام آباد جا رہی ہیں۔ ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ تھامے وہ بول رہا تھا۔ برہان فائل سے نظریں ہٹائے چونک اٹھا۔ گڈ ارمان، میں پہنچ رہا ہوں، لوکیشن سینڈ کرو فاسٹ۔ اس کے نمبر پر شو نہیں ہو رہی۔ لیپ ٹاپ شٹ ڈاؤن کرتے وہ جلدی سے کیپ پہنتا اٹھا۔ یس سر۔ برہان نے کال ڈسکنیکٹ کی اور آفس سے باہر نکلا۔ شہر سے باہر کیس کی انویسٹیگیشن کے لیے تو ڈی ایس پی یا اے ایس پی جاتے تھے، پر اس بار وہ خود جا رہا تھا اور ہمیشہ اپنی گاڑی کو ترجیح دیتا تھا۔ ابھی بھی ڈرائیور کو گاڑی نکالنے سے روکتے وہ اپنی گاڑی میں ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا اور تیز رفتاری سے آفس کی حدود سے نکلتا چلا گیا۔ بلوٹوتھ کان میں لگے تھے جب اس نے داد سے کانٹیکٹ کیا۔ ہاں بھائی۔ داد نے مینیجر کو فائل تھماتے جانے کا اشارہ کیا اور موبائل کان سے لگایا۔ داد، تمہیں 1 بجے فیری کو اسکول سے پک کرنا ہے اور اسے اپنے ساتھ ہی رکھنا ہے جب تک تم گھر نہیں جاتے، سمجھ گئے نا؟ اسے اکیلے گھر نہیں چھوڑنا۔ کھانے اور ہوم ورک کا خاص خیال رکھنا، اوکے؟ اس نے سخت لہجے میں حکم دیا۔ وہ تھا ہی حکم پسند۔ داد ٹھٹک گیا اس کے بے لچک لہجے پر۔ کہیں جا رہے ہیں؟ ہاں، ایک کیس کے سلسلے میں باہر جا رہا ہوں، شہر سے۔ داد، تمہیں جو کہا ہے اس پر غور کرو۔ کہنے کے ساتھ ہی کال ڈسکنیکٹ کرتے سیل فون پر ارمان کی بھیجی لوکیشن کو دیکھا۔ کہاں ہے وہ لڑکی؟ برہان ارمان کی گاڑی دیکھتے اس تک پہنچا جو سڑک کے کنارے ایک پیٹرول پمپ سے قدرے فاصلے پر کھڑا تھا، گاڑی سمیت۔ سر، وہ بوکھلایا ہوا تھا۔ کیا ہوا بولو؟ برہان پہلے ہی جھنجھلایا ہوا تھا، اس کے بوکھلائے انداز پر بھڑک ہی اٹھا۔ سر، گاڑی تو سامنے ہی کھڑی ہے، پر وہ اس لڑکے کو کچھ دیتی موبائل کان سے لگائے کسی سے بات کر رہی تھی کہ دیکھتے ہی دیکھتے ایک آدمی آیا اور اس سے موبائل جھپٹ کر بھاگ گیا۔ وہ بھی اس کے پیچھے بھاگی۔ میں جب تک جاتا وہ وہاں سے غائب تھی۔ گاڑی سب کچھ یہی ہے۔ ارمان نے ڈرتے ڈرتے بات مکمل کی، برہان کی سرخ رنگت دیکھ کر۔ کوئی بات نہیں۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے وہ آگے بڑھا اور پیٹرول پمپ کے ایک لڑکے کو پاس بلایا۔ وہ لڑکا ڈرتا ڈرتا اس کی وردی اور شخصیت سے مؤدب سا سامنے کھڑا تھا۔ جی صاحب۔ برہان نے آواز پر گاڑی سے نظریں ہٹائیں اور اس چھوٹے لڑکے کو دیکھا۔ اس گاڑی کی مالک کچھ کہہ کر گئی تھی تم سے؟ جی صاحب، وہ یہ چٹ ایس پی کے لیے دے کر گئی تھی اور کہا تھا اس کے چمچے کو مت دینا۔ اس نے جلدی سے جیب سے چٹ نکال کر برہان کے سامنے کی اور کہی گئی بات دہرائی۔ اور کچھ نہیں کہا؟ اس نے مٹھی میں چٹ بھینچتے پوچھا۔ نہیں صاحب، آپ کے لیے صرف یہی کہا اور کہا گاڑی سنبھالو، آ کر لے جائیں گی وہ رات کو۔ بات سننے کے بعد برہان نے اسے جانے کا حکم دیا۔ وہ چلا گیا۔ میرے دشمنے جانے جا، مجھے پتا ہے تمہارے دماغ میں جو پولیس والا کیڑا ہے نا، وہ تمہیں چین سے بیٹھنے نہیں دے گا اور تمہیں میری یاد ضرور کھینچ کر میرے پیچھے لائے گی۔ اسی لیے ڈونٹ وری، میں رات تک آ جاؤں گی، جاؤ ڈیوٹی کرو۔ رات کو آ کر تمہارا منحوس چہرہ دیکھوں گی۔ جہاں پڑھ کر برہان کا چہرہ سرخ پڑا، وہیں یہ بھی نوٹ کیا تھا کہ رات سے وہ آپ کی بجائے تم کہہ رہی تھی اور یہ بات اسے مزید تیش دلا رہی تھی۔ دھان پان سی وہ لڑکی اسے چیلنج کر رہی تھی۔ کیا ہوا سر؟ کہاں جا رہے ہیں؟ میں چلوں؟ ارمان اسے گاڑی میں بیٹھتا دیکھ کر جلدی سے بولا۔ تم واپس جاؤ اور ایس ایچ او ڈی ایس پی سے کہو شہر میں راؤنڈ لگائیں۔ کوئی بھی افواہ نہیں پھیلنی چاہیے، پبلک پہلے ہی ہراساں ہے۔ باقی میرے آفس میں آرڈر کاپی رکھی ہے، اسے ڈی آئی جی کے آفس پہنچاؤ۔ وہ کہہ کر ارمان یس سر سلیوٹ دیکھے بغیر غیر معمولی رفتار سے وہاں سے نکلا۔ پیچھے ٹائروں کی دھول رہ گئی تھی۔ واقعی رب نے جوڑی بنائی ہے، چور سپاہی۔ ارمان مسکراہٹ چھپائے اپنی گاڑی میں بیٹھا۔ سر، ہمیں یقین ہے یہ عالف کوئی اور نہیں، ایس پی کا وہ ڈرپوک بھائی ہے۔ پر تم لوگوں نے تو کہا تھا کہ وہ ایک ڈرپوک قسم کا بندہ ہے، وہ کیسے عالف ہو سکتا ہے؟ زمان نے ٹھٹک کر کہا۔ سر، ایک تو اس کا پورا نام داؤد عالف ہے، دوسرا آج جب میں بیوٹی کا پیچھا کر رہا تھا تب وہ کافی غصے سے بیوٹی کو لے کر گاڑی میں بیٹھا اور جب میرے دوسرے آدمی نے اس کا پیچھا کیا
تو اس کی الرٹ حرکات سے اور ایٹیٹیوڈ سے کوئی شک شبہ نہیں رہا کہ وہ ہی عالف ہے۔ اس کے جس طرح کے سر تاثرات تھے وہ بالکل عالف لگ رہا تھا، اور وہاں اس نے پسٹل نکالا۔ ایک عام شخص ہوتا تو ضرور فائر کرتا ڈر سے، پر اس نے ایسا نہیں کیا بلکہ خاموش رہ گیا، اور یہ خاموش موت عالف دیتا ہے۔ زمان تو ساکت موبائل کان سے لگائے کھڑا تھا۔ بیوٹی ایس پی کے گھر میں ہے تو پھر بیسٹ کے پاس کون ہے؟ اگر بیوٹی بیسٹ کے پاس ہے تو پھر عالف کے پاس کون ہے؟ وہ بڑبڑایا۔ اس لڑکی کی تصویریں ہیں تمہارے پاس؟ یس سر، میرے پاس موجود ہیں، وہ مسکرا کر بولا۔ ٹھیک ہے، مجھے بھیجو۔ اس نے کہہ کر دیوار میں لگی بیوٹی کی تصویروں کو دیکھا جو اس نے کچھ سال پہلے لی تھیں جب وہ پہلی بار اس کے روبرو آیا تھا، اور پھر اسے اپنی نظروں کے حصار میں رکھتا تھا۔ اس دوران اس نے کتنی ہی تصویریں لی تھیں اس کی جنہیں دیکھ دیکھ کر وہ اپنے اندر کی تشنگی پر ضبط رکھتا تھا۔ جب میں سوچ رہا ہوں بیسٹ، اگر ایسا ہو گیا تو میری بیوٹی کو میرے پاس آنے سے کوئی نہیں روک سکتا، تم بھی نہیں۔ جو میری ہے وہ میری ہی رہے گی۔ تم نے آج مسکان کو کیوں بھیجا اسلام آباد عارف؟ برہان سے بات کرنے کے بعد عالف نے فوراً ہی انٹرنیٹ ڈیوائس کے ذریعے برہان کی لوکیشن ٹریک کی تو معلوم ہوا وہ بھی اسلام آباد کے راستوں کی طرف سفر کر رہا ہے۔ بھائی نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ یہ سوچ اسے الجھا گئی، پر اس سے پہلے اس نے مسکان سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی پر ناکام ہو گیا، اسی لیے غصے میں عارف سے رابطہ کیا۔ ضروری ہے عالف، تمہارے بھائی سے شادی سے پہلے یہ باتیں ڈسکس ہو چکی تھیں کہ ہمارے کام کے بیچ کوئی رشتہ نہیں، کوئی رشتہ رکاوٹ نہیں بنے گا، مائنڈ اٹ۔ دوسری بات یہ کہ عالم کا حکم ہے اسے کسی بھی حال میں وہ 25 لڑکیاں چاہیے اور انہیں اغوا کرنے والے لوگوں کی تفصیل رپورٹ۔ میں یہاں حور العین کے پاس ہوں، تم اپنے کام کے ساتھ نور العین کے پاس۔ اب صرف مسکان رہتی ہے جسے یہ کرنا تھا، اور وہ یہ کام بہت اچھے سے کر سکتی ہے۔ ڈونٹ وری، کوئی نقصان نہیں ہوگا تمہارے رشتوں کا، عارف نے ناگواری سے جتایا۔ عالف ٹھنڈی سانس لے کر رہ گیا۔ بھائی اسلام آباد جا رہے ہیں عارف، اب کیا کرو گے؟ غصہ دباتے اس نے سپاٹ ہو کر کہا۔ مجھے امید ہے مسکان ہینڈل کر لے گی۔ وہ مسکرایا۔ عالف نے دانت پیستے موبائل میز پر پٹکا۔ فیری کو اسکول سے پک کرنے میں ابھی وقت تھا، وہ سر جھٹک کر کام کی طرف متوجہ ہوا۔ اپنے بھائی سے بات کی تم نے؟ کمال صاحب ڈور دھکیل کر اندر داخل ہوتے پوچھنے لگے۔ نہیں، وہ صبح جلدی نکل گئے تھے ڈیوٹی پر، اور اب ایک کیس کے سلسلے میں شہر سے باہر جا رہے ہیں، آئیں گے تو بات کروں گا۔ ایک نظر کمال صاحب کے مضطرب چہرے پر ڈالتے وہ بولا تو انہوں نے بے بس ہنکارا بھرا۔ دیکھو دانت، میں جانتا ہوں تم بھی اپنے بھائی کے اس قدم سے شوق میں ہو، پر یہ وقت شوق میں رہنے کا نہیں ہے، اسے سنبھالنے کا ہے میرے بیٹے، وہ اپنی زندگی خراب کر رہا ہے۔ پہلے اس چھوٹی سی لڑکی کے پیچھے چلو، اسے یتیم سمجھ کر ہم خاموش ہو گئے۔ کچھ اس بد اخلاق بد مزاج کی ضد بھی تھی، بہرحال ہم نے سمجھوتا کر لیا۔ پر پھر اس نے کیا کیا؟ ایک کوٹے والے کی بیٹی سے شادی کر لی، بے غیرت نے۔ ہم تو سوچ کر ہی شرم گھن سے منہ چھپا رہے ہیں۔ کیا عزت مقام ہے اس کا سماج میں؟ ایس پی ہے، وہ وقت دور تو نہیں جب ایس پی کہلائے گا، اور اس کی بیوی کیا مقام رکھتی ہوگی سماج میں؟ اور سوچو جب دنیا کو معلوم ہوگا ایس پی کی بیوی ایک کوٹے والی ہے، تب یہ خود پچھتائے گا۔ اس سے بہتر نہیں کہ پچھتاووں سے اسے ہم بچا لیں، ایک عزت بھرا مستقبل دیں۔ وہ تو بے وقوفی میں گہری کھائی میں کود رہا ہے، ہمیں تو عقل سے کام لینا چاہیے۔ میری بات وہ سن نہیں رہا، اسی لیے تم سے کہہ رہا ہوں، اسے سمجھاؤ، اسے دکھاؤ حقیقت کہ یہ عورتیں کسی ایک مرد۔ میں سمجھا دوں گا ابو جان، ڈونٹ وری۔ اور ویسے بھی مستقبل کا ہم نہیں، اللہ بہتر جانتا ہے، کیا پتا اس کی رضا کس میں ہو۔ بہرحال آپ بے فکر رہیں، میں سمجھا رہا ہوں اسے۔ ابھی تو شہر سے باہر ہیں، ہو سکتا ہے رات کو نہ آئے، اسی لیے کل بات کروں گا ان سے۔ ان کی بات بیچ میں کاٹ کر وہ جبرن مسکراہٹ چہرے پر سجائے بولا، اور پیپر ویٹ گھمانے لگا۔ کمال صاحب سر ہلاتے لب بھیج کر پریشان سے باہر جانے لگے۔ یہ بھی کہہ دینا اس سے کہ اس لڑکی کو طلاق دے، پھر کسی غریب کی بیٹی بیاہ لائے گا تو ہم اسے پوری عزت سے بڑی بہو کا حق دیں گے، پر اسے نہیں۔ جاتے جاتے وہ پلٹے اور کہہ کر دروازے سے باہر نکل گئے۔ ان کے جاتے ہی عالف نے چیئر کی پشت سے سر ٹکا دیا۔ ایک طرف ماں باپ، دوسری طرف بھائی، پھر نور کی سیفٹی، اپنا فرض، عالم کا حکم، بزنس کے چکر۔
इन चक्करों में उलझ कर वो चेयर घुमा कर रह गया और वापस लैपटॉप के सामने आते काम में लग गया। बहरहाल संभालना था उसे सब कुछ, एक तरफ गुंडा आलिफ तो दूसरी तरफ मासूम दाद बनकर। उसने अपनी एन से कहा था कि वो लंच साथ करेगा, पर एक जरूरी काम से वो सिमी से होकर वहीं चला गया। कामरान का मसला अभी ठंडा नहीं पड़ा था, उसका असर अभी सब पर था कि उसके ऑफिस में आकर बीस्ट ने उस पर अटैक किया है। सब जानते थे, इसीलिए कोई चूं भी नहीं कर रहा था, वरना काफी बगावत पर उतरने लगे थे कामरान को देखकर। पर अब तो जैसे उनके लबों पर कुफल लग गए थे। वो अपनी गाड़ी में बैठा अलवी विला के लिए रवाना हुआ था। आरिफ की मुसलसल कॉल्स आ रही थी कि हुरुल ऐन खाना नहीं खा रही, जिद में है कि वो आलिम के साथ ही खाएगी। हालांकि आरिफ उसे बता चुका था कि आलिम रात तक पहुंच जाएगा, तुम खाना खाओ ताकि तुम्हें वक्त पर दवाई दी जाए, पर वो कहाँ मानने वाली थी। आलिम की कुर्बतों मोहब्बतों ने उसे नरम की बजाय जिद्दी और हट दरम बना दिया था। गुस्सा होती तो एक ही मुतालबा होता कि बस जाना है घर। अभी भी गाड़ी में बैठा वो वक्त पर लंच पे ना पहुंचने की वजह से हुरुल ऐन की चीखें और खाना खाने के लिए आरिफ की मिन्नतें सुन रहा था। नहीं खा रही खाना? उसकी बेजा जिद पर आलिम की नागवार आवाज आरिफ के कान में गूंजी। नहीं, चीखें मार रही है बस, उसने बेबसी से बताया। ठीक है, मुंह पर टेप लगा दो, मैं आकर देखता हूं। मतलूबा जगह पर पहुंचते वो गाड़ी से उतरा और आरिफ ने सर हिलाते हुक्म पर फौरी अमल किया। दूसरे पल ही हुरुल ऐन सख्ते में बैठी थी। उसने उतारना चाहा मुंह से टेप, पर दर्द की वजह से वो नहीं उतार सकी तो बेसाख्ता आंसू बहाने लगी। उसे मालूम पड़ गया था ये आलिम का ही हुक्म है उसके मुंह पर टेप लगाने का, और इस पर तो उसके आंसू मजीद रवानी इख्तियार कर गए थे कि वो उसके साथ अब ऐसा करेगा। कैसे कर सकता है वो ऐसा? अब वो खाना पानी कैसे खाएगी पिएगी? इशारे भी नहीं कर सकती थी, ना ही आरिफ को देख सकती थी, ना बोल सकती थी। बेबसी सी बेबसी थी उसकी रूह में। कैसे वो शख्स, वो जालिम शख्स अपनी पर आए तो 2 सेकंड में अपनी बेबसी दूसरे में मुंतकिल करते? क्या उसके खाना ना खाने पर वो ऐसे ही बेबस हुआ होगा? और कितनी आसानी से उसे बेबस कर दिया खाने पीने से। वो सिसक रही थी अंदर ही अंदर और उसके आने की दुआएं मांगती। टेडी बेयर को खुद में भींचे लेटी हुई थी बेड पर, तो दूसरी तरफ पपी उसके नीचे लटके हुए पांवों से खेल रहा था। अब जितनी शिद्दत से हुरुल ऐन को उसके आने का इंतजार था, उतनी ही शिद्दत से आलिम को उस तक पहुंचकर उसके आंसू साफ करने की बेचैनी थी। दूसरी तरफ मुंह में सुगार दबाए उस फकीर की हरकत मुलाहिजा कर रहा था। वो समझता क्या था बीस्ट को कि उसके इलाके में अगर उसके लोगों पर खुफिया नजर रखेगा और आलिम को भिनक भी नहीं पड़ेगी। जितना अफसोसनाक उसका हुलिया था, उससे भी ज्यादा अफसोसनाक उसका हाल होने वाला था, क्योंकि अब शक शुबे की कोई गुंजाइश नहीं बची थी। वो जिस शातिर नजरों से आलिम को सुगार के कश लेते वक्तन फवक्तन देख रहा था, उससे अंधा भी जान जाता ये फकीर अब नॉर्मल है जो आलिम के पास पहुंच गया है। क्या आज ही इस जगह से पेट भरना है? वो चलता उस फकीर के सामने आया जो बौखला गया और वहशत से नजरें फेरी। बहुत मुश्किल से वो राजी हुआ था एसपी पर नजर रखने के लिए, पर यहाँ आकर उसे सच में मौत अब सामने खड़ी नजर आ रही थी, जिस वजह से वो इंकारी था। उसने अभी इंफॉर्मेशन जमान तक पहुंचानी थी और अब उसे एसपी के घर पर नजर रखनी थी। अब जो मौत सामने खड़ी थी, उस शोला बने सूरज की तेज झुलसाती धूप में, ब्लैक बूट, ब्लैक पैंट शर्ट पर जिसकी आस्तीनें कोहनियों तक फोल्ड थीं, चौड़ी कलाई में कीमती घड़ी, उंगलियों में दबा सगार। सूरज की तेज धूप जो उसके आधे बीस्ट वाले चेहरे पर पड़ रही थी, बुरी आंखों की वहशतनाक चमक और इन निशानों को सांस लेने की हद तक खौफनाक बना रही थी। अगले ही पल उसे बगैर समझने का मौका दिए सईद का हाथ उठा और उसके मुंह पर पड़ा। कटोरा सीधा जमीन पर गिरा, जिससे सिक्के यहां वहां तपती सड़क पर बिखर गए। उसके गिरने के साथ ही आलिम ने उसके गले से खींचकर वो लॉकेट, फकीरों के मोतियों के हार निकाले और उनसे अपना मतलूबा लॉकेट निकालकर अपनी जेब में डाला और उसे सहमे लोगों के बीच से घसीट कर गाड़ी में ले जाने लगा कि अगले ही पल फिजा में ठाक के साथ फायर की आवाज गूंजी। वो इस कदम के लिए पहले ही तैयार था, इसीलिए बर वक्त उसकी टांग छोड़ते उसके सर पर खड़ा हुआ।
اس کا نشانہ ضائع کیا گیا، پر عالم نے اس کا چھپا روپ وہاں موجود لوگوں کے سامنے دکھا دیا تھا۔ تبھی دوسرے ہی پل بلیک بوٹ میں مقید اپنا پاؤں اس کی گردن پر رکھا، وہ تڑپ کر اچھل پڑا۔ تب عالم نے جھک کر پسٹل چھینی۔ وہ چاہتا تھا اسے بچانے کے لیے اس کے ساتھی سامنے آئیں، پر وہ خاص سے مکروہ ثابت ہوئے تھے۔ اسے تڑپتے دیکھ کر بھی کوئی سامنے نہ آیا، حتیٰ کہ بوٹ کے دباؤ سے اس آدمی کے ناک سے خون کی لکیر نکلی جو گڑ گڑ کرتے کھلے منہ میں داخل ہو گئی۔ چاروں اور نظر دوڑاتے ہوئے عالم نے جھک کر اس کے کالر کو جکڑا اور گھسیٹتا لے جانے لگا۔ ڈگی میں اسے عدم وجود کو پھینکتے وہ لاک کرتا اپنی جگہ پر آیا۔ منہ میں سگار دبائے اس نے ڈور بند کیا اور گاڑی سٹارٹ کرتے وہاں سے نکلا۔ دھواں فضا میں پھینکتے اس نے گھڑی میں وقت دیکھا۔ ابھی اسے لے کر اپنی مخصوص جگہ جانا تھا جہاں جہنم اس کے انتظار میں تھی، سچ اس کے منہ سے نکلوانے کے لیے۔ شاید بہت لیٹ ہو جائے وہ اپنی این کے پاس پہنچتے پہنچتے، پر وہ کھانا بھی تو نہیں کھا رہی تھی۔ اتنی ضدی ہو گئی تھی، کوئی حد نہیں تھی۔ وہ حکم عدولی کر رہی تھی۔ غصہ تو اس کے ڈر کو کہیں دبا گیا تھا، واپس اپنے غصیلے انداز کو اپنا رہی تھی۔ سامان کہاں ہے؟ مجھے نہیں معلوم بیسٹ، اگر معلوم ہوتا تو کیا اپنی زندگی سے زیادہ اس کی زندگی کو عزیز رکھتا؟ مجھے جانے دو۔ وہ روتا ہوا گڑ گڑایا اور اس کی بات پر سعید کہا لگا اٹھا، جانتا ہوں جب اپنے ملک اس میں رہنے والے معصوموں کے نہیں ہو سکتے ٹکے کے لیے تو اس کے کیا ہوگے؟ ایس پی کے گھر کے سامنے کیا کر رہے تھے؟ زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارتے وہ دھاڑا۔ خاموش چیئر پر بیٹھا ندیم اچھل پڑا، پر اسے سامنے دیکھ کر وہ کوئی مزاحمت بھی نہیں کر پا رہا تھا۔ ایس پی پر نظر رکھنے کے لیے؟ کیوں؟ اس کے گھٹنے پر اس نے اپنا بلیک بوٹ میں مقید پاؤں رکھا اور اپنے گھٹنے پر بازو ٹکاتے ہاتھ میں موجود تیز چمکتا خنجر سامنے کیا اور اس پر انگلی پھیری۔ یہ سب دیکھتے ندیم کی سانسیں خشک ہو گئیں۔ تم میرا قیمتی وقت برباد کر رہے ہو، بوٹ پر دباؤ دیتے وہ گرایا۔ سچ ہی تو تھا، اتنا قیمتی وقت وہ اپنی این کے پاس گزارنا چاہتا تھا، پر اس نے اپنی ٹانگ بیچ میں اڑا کر اس کی بیوی کو ہرٹ کر دیا تھا۔ قہر زمان ہمیں کچھ نہیں بتاتا، وہ اپنے ہی تک رکھتا ہے، سب کچھ خود انجام دے رہا ہے۔ مجھے صرف ایس پی پر نظر رکھنی تھی کہ وہ کب بائی کو لے کر تھانے سے نکلتا ہے۔ دانت سے سسکتے اس نے بتایا اور اپنا گھٹنا اس کے بوٹ سے نکالنا چاہا، پر اس کی کوشش ناکام ہو گئی۔ سعید نے ہنکارا بھرا، پھر تم ایس پی کے آفس کی بجائے اس کے گھر کے آگے صبح سے کیا کر رہے تھے؟ تمہیں معلوم نہیں تھا اس وقت ایس پی ڈیوٹی پر ہوتا ہے؟ خنجر کی سفید چمکتی نوک اس نے ندیم کے بائیں طرف ماتھے پر رکھی، اس کی رنگت زرد پڑ گئی۔ وہ پڑپڑایا، سوئی کی طرح چبھن اور جلن سے۔ میں بتاتا ہوں، مجھے یہی کہہ کر اس کے گھر کے سامنے رہنے کا حکم دیا تھا، اور میں ابھی کچھ گھنٹے ہی ہوئے تھے کہ آیا ہوں۔ یہ بھی تمہیں نہیں معلوم کہ کتنے لوگ ہیں تم سے ملے، اور کتنوں کو معلوم پڑا ہوگا کہ تمہیں میں لے کر گیا ہوں؟ نہیں، کچھ نہیں معلوم۔ ہمیں یہ کہا گیا کہ کسی پر بھی شک ہو کہ بیسٹ اس کے پیچھے ہے، یا یہ کہ آپ کو جس پر حملہ آور دیکھیں انجان بن کر وہاں سے نکل جائیں۔ اگر وہاں سامان کے دوسرے لوگ موجود بھی ہوں گے تو وہ وہاں سے چلے گئے ہوں گے۔ ایک ہی سانس میں اس نے روتے ہوئے بتایا۔ تمہیں معلوم ہے ندیم، تم بہت معصوم ہو، تمہیں کچھ نہیں معلوم۔ اس حساب سے تمہارا تو اعمال نامہ خالی ہوگا، نہ ثواب نہ گناہ کی لسٹ۔ بے مقصد بور زندگی۔ اگر ایسی زندگی میری ہوتی تو تمہیں پتا ہے میں کیا کرتا اس کے ساتھ؟ اس نے اس کی وحشت سے پھیلی آنکھوں میں دیکھا اور خنجر کی نوک کو ذرا نیچے کھسکایا۔ سرخ گوشت چہرے سے دو طرف میں حصہ بناتا اس کی شکل خوفزدہ بنا گیا۔ سیکنڈ کے لیے وہ سفید گوشت تھا، اگلے ہی لمحے خون کی بوندیں اس کے چہرے پر گرنے لگی۔ اس نے بے ساختہ درد سے دھاڑے مارتے اپنا چہرہ جھٹکا کہ اس کا خنجر لڑک گیا، اور وہ جو سیدھا کٹ لگانے والا تھا لڑک کر کان کو بیچ سے کاٹ گیا۔ اگلے ہی پل روم میں ندیم کی چیخیں بلند ہوئیں۔ تم نے پوچھا نہیں شاید درد کی وجہ سے، پر میں ہی بتا دیتا ہوں۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو چیئر کی پشت پر رسی سے باندھتے وہ سامنے آیا اور اس کا چہرہ بلند کیا۔ میں اپنی آنکھوں کو نکال دیتا جس نے میری شہزادی کو نہ دیکھا ہوتا۔ اس نے کہتے ہی ندیم کی آنکھوں پر خنجر رکھا اور اگلے ہی لمحے وہاں دل دہلا دینے والی چیخیں اٹھیں۔
दूसरी बार उसने ये कहते उसकी ज़बान काटी कि ये मेरी शहजादी को अगर एक बार भी ना बुलाती तो मैं इसका यही हाल करता, और उसे नीचे फेंका। बेहोश पड़े वजूद पर नजर डालते वक्त की किल्लत का एहसास करते उसने खंजर उसकी गर्दन पर चलाया और कंधे पर शर्ट से साफ करता वहां से निकला। सर, ये कोच पहन लें। उसकी शर्ट पर सुर्ख धब्बे देखते उसका आदमी ब्लैक लॉन्ग कोट उठाए भागता उसके पास पहुंचा। सई ने उसे देखते फिर अपनी शर्ट को देखा और थाम कर पहन लिया। इसे कुत्तों के हवाले कर दो, वो हुक्म सादिर करता वहां से निकलता चला गया। उसने फैरी को डिनर करवाकर बुरहान के रूप में सुलाया और नूरुल ऐन के रूम के सामने आया, पर वो लॉक था। लब भींचते वो किचन में कैबिनेट से दूसरी कीज निकाल कर वापस नूर के रूम में जाने लगा कि मुलाजमा आसिया बेगम का पैगाम लेकर उसके पास पहुंची। छोटे साहब, आपको बेगम साहिबा बुला रही हैं, उसने मुअद्दब से कहा। क्या नूरुल ऐन ने लंच डिनर किया था? सर हिलाते वो अपने मतलब की बात पर आया। नहीं साहब, वो सुबह से कमरे से नहीं निकली। दाद ने मुट्ठियां बींच ली। आखिर कब समझे कि उसकी छोटी सी बोनी उसे कितनी डरपोक हुआ करती थी, शोला ज्वाला बन गई है। वो सोचकर आसिया बेगम के रूम की तरफ गया। जी अम्मी, खैरियत, आपने बुलाया? वो रूम में आकर उनके पास बैठा। हाँ, बस दिल कर रहा था मेरे साथ वक्त गुजारो। दाद में बिखर गई हूँ, तुम्हारे भाई ने तोड़ दिया है मुझे। पता नहीं मेरी बहू के दिल पर क्या गुजर रही होगी। मैंने गुस्से में बहुत कुछ कह दिया। सुबह उसे बुलाया था पर उसने आने से इनकार कर दिया। खैर, मैं उसे मना लूंगी, आखिर मेरे दाद की बीवी है। उसका सर गोद में रखते दाद के बालों में उंगलियां फेरते वो बोली। दाद खामोशी से उनके हाथों पर बोसे देकर रह गया। खाना खाया तुमने? अपने खूबरू बेटे के चेहरे को देखते माथे पर बिखरे स्याह बालों को संवारा। नहीं, आपकी बहू के साथ खाने का इरादा है, वो शरारत से बोला। बेटा, ऐसे मत करो, रुखसती से पहले उसे तंग मत करो, वरना औरत बहुत हसास जज्बे रखती है। उसके जज्बात को ठेस पहुंची तो उसकी नजर में तुम्हारी इमेज खराब हो जाएगी, वो बदजन हो जाएगी। अम्मी, आप बेफिक्र रहें, मेरी इमेज वैसे भी खराब है पैदा होते ही उसकी नजर में। खाना नहीं खाया मेरी बोनी ने, इसीलिए उसे खिलाने जा रहा था। और कुछ लॉन्ग ड्राइव का प्रोग्राम है ताकि मूड फ्रेश हो उसका। उन्हें अपने प्रोग्राम से आगाह करते वो सर खुजा गया। आसिया बेगम सर हिला गई। ठीक है, वैसे तुम उसका झूठा क्यों खाते हो दाद? उन्होंने कुछ सोचते पूछा, जिस पर दाद का बुलंद कहकहा गूंज उठा। अम्मी, वो इसीलिए ताकि कुछ प्यार श्यार बढ़े। ढीठ तो वो अव्वल दिन से था, बगैर शर्मिंदा होते हंसते हुए बताने लगा। आसिया बेगम ने हैरत से उसे देखा। तुम्हें किसने कहा कि झूठा खाने से प्यार बढ़ता है? शौक की हालत में पूछा। बचपन में टीवी पर इश्तेहार देखा था एक जोगी का, जो महबूब को मनाने के टोटके बता रहा था। सो मैंने फौरन कॉल करके पूछा तो उस जोगी ने बताया झूठा खाया करो। उसका तब से लग गया इस खुफिया जादू पर, क्योंकि तब नूर सिर्फ लड़ती थी। उसे वो दिन याद था जब ये सुनते ही स्क्रीन पर चलते ही उस जोगी के नंबर पर उसने कॉल की थी। याद करके दाद का कहकहा बुलंद हुआ। बहुत बदमाश हो, मतलब तब से तुम्हारी नीयत। दाद, आसिया बेगम ने अपने सपूत के सर पर चप्पत मारते घूरा, मगर उसका हंसता चेहरा देखकर वो खुद भी हंस पड़ी। हाँ ना, बचपन से उस छोटी सी बोनी पर आपके बेटे की नीयत खराब थी। आंख मारते वो बोला। आसिया बेगम कहकहा लगाकर हंसी कि अचानक उन्हें बुरहान याद आया। आंखें बेसाख्ता भीग गईं। उसे मैंने तोड़ दिया है दाद, एक सोच में डूबी वो बोली, लहजे में तड़प थी। नहीं अम्मी, ऐसा मत सोचें प्लीज। आप सिर्फ एक बार मुस्कान को कबूल कर लें, वो बहुत अच्छी है, आपको पसंद आए। बस दाद, अब तुम जाओ। उन्होंने रुख मोड़ते अपनी आंखें साफ की। दाद कुछ देर उन्हें देखता रहा और फिर उनके माथे पर बोसा देता दवाई खिलाकर वहां से निकला तो हाथ सीधा जेब पर गया। कीज निकालते वो सीढ़ियां फलांगता नूरुल ऐन के रूम के सामने आया। क्या मैं उसे डेट पर ले जाऊं? उसने कुछ सोचा और मस्बत जवाब पाते ही डोर अनलॉक करके कदम बढ़ाया। वो अपनी मतलूबा जगह पहुंचकर हाथों पर स्याह ग्लव्स और मुंह पर स्याह मास्क पहने पिस्टल लोड किए एक दराज कामत दरख्त की आड़ में लैपटॉप घुटनों पर रखे बैठी थी। शहर से दूर इस खौफनाक जंगल और रात की तारीकी में कुछ फासले पर बनी कोठी नुमा घर पर भी नजरें डाल लेती, जिससे वक्फे वक्फे से सिसकियां गूंज रही थीं। अगर वो करीब गई या उन आदमियों की उस पर नजर पड़ी तो जरूर वो इस कोठी को लड़कियों समेत धमाके से उड़ा देते।
پر اسے ایسا نہیں کرنا تھا۔ بہت احتیاط سے لڑکیاں نکالنی تھیں اور آدمیوں کو بھی ختم کر کے ان میں ایک زندہ لے جانا تھا، اور وہ جانتی تھی یہ زیادہ مشکل نہیں تو آسان بھی نہیں تھا۔ برہان کو وہ چکمہ دے کر بھاگ تو نکلی تھی، پر جانتی تھی وہ ایسے بیٹھنے والا نہیں تھا، اسی لیے اس نے اپنی گاڑی وہیں چھوڑ دی تھی کہ کچھ تو الجھے، تب تک وہ اپنا کام کر لے۔ کچھ دور ہائی وے پر اسے دوسری گاڑی اور لیپ ٹاپ مل گیا تھا جس سے اسے عارف سے کانٹیکٹ کرنا تھا۔ سنو، میں وہاں پہنچ گئی ہوں۔ اس کی اطلاع پر عارف ایک دم الرٹ ہو کر بیٹھا۔ شاباش مسی، اب جلدی سے بتاؤ کتنی لڑکیاں ہیں وہاں اور کیا کام کروا رہے ہیں ان سے۔ مسکان نے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر اس کوٹھی کے نقشے اور وہاں موجود نفوس کو گننے لگی جو سرخ ڈاٹس میں شو ہو رہے تھے۔ مسکان جو معلومات اکٹھا کیے بیٹھی تھی جلدی سے اسے بتانے لگی۔ عارف، چھوٹا مسئلہ نہیں ہے، یہاں 27 لڑکیاں ہیں۔ وہ افسوس سے اندرونی صورتحال کو یاد کرتی لب بھینچ گئی۔ ہیلو، کیا ہوا مسکان؟ جواب دو، کچھ ہوا ہے؟ جلدی بتاؤ میری جان۔ کیا میری ضرورت ہے؟ میرے آدمی یہیں موجود ہیں، اپنی لوکیشن بتاؤ، میں بھیج دیتا ہوں، نہیں تو واپس آ جاؤ، میں دیکھ لوں گا۔ عارف اس کے اس طرح بولنے پر ایک دم گھبرایا، پریشان سا اٹھ کھڑا ہوا اور مضطرب سا پوچھنے لگا، نہیں، میں کر لوں گی۔ بات یہ ہے کہ ان لڑکیوں کے پیٹ میں ڈرگز کے پیکٹ ڈال کر انہیں پریگننٹ شو کر کے دوسرے شہر لے جا رہے ہیں سپلائی کرنے کے لیے۔ کہتے کے ساتھ ہی اس کی سنہری لہو ہوتی آنکھ سے آنسو ٹپک کر گرا۔ دوسری طرف یہ بات سنتے عارف بھی سناٹوں کی زد میں آ گیا۔ ویسے تو ان کے لیے یہ بڑی بات نہیں تھی، ایسے درندوں کے چہرے وہ مختلف روپ میں دیکھتے رہتے تھے، پر خود لڑکی ہو کر ان کے درد کو محسوس کرتے وہ جیسے رونے کی حد تک آ گئی تھی۔ میں چھوڑوں گی نہیں انہیں عارف، سعیر سے برا حال کروں گی میں ان کا۔ اتنے درندے حیوان موجود ہیں پر سب کو صرف سعیر دکھتا ہے، میرا دل کرتا ہے ایس پی کے گلے سے پکڑ کر اسے یہ سب دکھاؤں۔ وہ بے قابو ہو رہی تھی، جس پر عارف نے خاموشی سے کال ڈسکنیکٹ کی۔ وہ اسے لوکیشن سینڈ کرتی لیپ ٹاپ بیگ میں ڈالے، بیگ کی سٹرپس گردن میں ڈالتے پیچھے کیا اور کھڑی ہوئی۔ چڑچڑاتے سوکھے پتوں پر احتیاط سے ہیل میں مقید قدم رکھتی بہت الرٹ ہو کر آگے قدم بڑھائے، واپس اسی جگہ پر آئی، گھر کی کھڑکی کے پاس جس کے پردے لگے ہوئے تھے۔ سامنے ہی راہداری خالی تھی، پر اندر سے اٹھتی سسکیوں کے ساتھ خون کی بو اس کے حواس جھنجھوڑنے لگی۔ بے ساختہ ہی اس نے اپنے منہ پر ماسک چڑھایا جو کچھ دیر پہلے ہی اتار دیا تھا۔ کھڑکی کے پردے برابر کیے وہ اندر داخل ہوئی۔ مدھم نیلی روشنی پوری راہداری میں پھیلی ہوئی تھی، جگہ ایسی تھی جیسے کوئی خوفناک ہارر مووی کا سین ہو۔ میں نے رپورٹس بنا دی ہیں، اسے پیشنٹ کو جلد از جلد پہنچانا ہوگا، کسٹمرز وہیں تمہیں ایئرپورٹ پر مل جائیں گے۔ راہداری کے اختتام پر سامنے بنے روم کا سفید پردہ ہٹائے ڈاکٹر ایک آدمی سے ہم کلام ہوتا باہر نکلا اور دوسرے روم کی طرف بڑھا۔ اس کے پیچھے سلور کی ٹرے میں سفید چھوٹے پیکٹ اور باکس موجود تھے۔ مسکان سانس روکے دیوار کا سہارا لیے اس کی آڑ میں ہو گئی۔ کچھ پل میں وہاں خاموشی چھا گئی اور اس نے قدم بڑھایا ہی تھا کہ اچانک سے پیچھے سے بھاری ہاتھ اس کے منہ پر پڑا اور اسے کھینچ گیا پیچھے۔ مخصوص کلون کی خوشبو پر اسے شدید قسم کا جھٹکا لگا اور پلٹ کر اسے دیکھا جو انتہائی سنجیدگی سے سامنے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں کے تعاقب میں مسکان نے دیکھا تو سانس روک گئی۔ سامنے ہی سرخ لیزر لائٹ پڑ رہی تھی۔ اس کے حواسوں پر شدید وار ہوا۔ اگر ایس پی بر وقت نہ پہنچتا تو کیا ہوتا؟ آج وہ خاک ہو جاتی۔ پر اس سے خوفناک تو یہ سوچ تھی کہ وہ اس تک کیسے پہنچا، اور اگر پہنچ گیا تو اس کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ دونوں نیلی مدھم روشنی میں کھڑے تھے۔ مسکان کی دیوار سے پشت ٹکی ہوئی تھی جبکہ وہ اس کے سامنے کھڑا تھا، کافی قریب کہ سانسیں اس کے چہرے پر پڑ رہی تھیں۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ نیچی آواز میں وہ اس پر گرایا کہ مسکان نے اچھل کر اس کے منہ پر اپنا گلوز میں مقید ہاتھ رکھا۔ شش! اس نے گھبرا کر مدھم آواز میں کہا۔ برہان اس کی آنکھوں میں وارننگ دیکھنے لگا۔ اس نے دانت پیستے اس کی دونوں کلائیاں جکڑیں کہ مسکان مچل اٹھی اور برہان نے غصے میں دونوں کلائیاں دیوار سے لگائیں۔ دیکھو برہان، سمجھنے کی کوشش کرو، چاہے بعد میں کچھ بھی کرو، پر اس وقت اپنے حواسوں سے کام لو۔ یہاں کا حال دیکھو،
और फिजा में बू महसूस करो, तुम्हें कुछ भी नॉर्मल लग रहा है। झटके से अपनी कलाइयां छुड़वाकर वो उसके कान के करीब आई और मास्क नीचे करते सरगोशी में बोलने लगी। बुरहान ने गुस्सीली नजरें उस पर टिकाई और फिर लेजर लाइट को देखा। इसे कैसे खत्म करोगी? लहजे में काट थी। मुस्कान सूरत हाल के लिहाज से समझौता करती सर हिला गई और आरिफ से कांटेक्ट करते उसे लेजर लाइट का बताया। तुम्हारे पास मोबाइल है ना मिसी? उसकी टॉर्च इस लेजर लाइट पर लगाओ, वो शो हो जाएगी। फिर तुम्हारे पास जो डिवाइस है उसे इस लेजर लाइट के बीच किसी चीज की मदद से रखो और उसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट करो, फिर मुझे अपनी डिवाइस से कनेक्ट करो। उसने जल्दी जल्दी बताया और साथ साथ मुस्कान अमल भी करती रही। बुरहान खामोश सा उसे बैग से डिवाइस लैपटॉप निकालते देखता रहा। क्या इसे लड़की कहना ठीक रहेगा या मर्द? वो खुद से ही पूछ रहा था कि अचानक ही नीली मध्यम फैली लाइट को झटका लगा और लेजर लाइट वहां से हट गई। एक तरफ आरिफ ने गहरा सांस भरा तो दूसरी तरफ मुस्कान सामने से खुलते डोर को देखकर झट से पीछे हटी। इस घर में पूरी 27 लड़कियां हैं जिन्हें ये प्रेग्नेंट के बहाने उनके पेट में ड्रग्स भरकर दूसरे शहर भेज रहे हैं। हमें कैसे भी करके उन्हें बचाना होगा, वक्त कम है वरना हम उनकी जिंदगी हार जाएंगे। ये तुम्हारे हाथ में है, तुम क्या करते हो? वो वापस आती उसके कानों में सरगोशी से बोली और बुरहान ने लब भींच कर उसकी कलाई जकड़ी अपनी मुट्ठी में। मुस्कान ने पहले अपनी कलाई को देखा, फिर उसकी आंख में। माना कि हसीन हैं और गुस्से में बहुत हैंडसम लगते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि 24 घंटे गुस्से में रहें। कुछ एहसास नाम की चीज होती है, उसे लें और खुद को संभाल कर आगे को कदम बढ़ाएं। वो उसके चेहरे के करीब चेहरा लाती, उसकी आंखों में देखती, बोलने लगी और आगे बढ़ गई। और पीछे बुरहान अपने चेहरे पर उसकी सांसों की तपिश को अभी भी महसूस करता उसके पीछे हुआ। वो उसी रूम में दाखिल हुई जहां कुछ देर पहले वो डॉक्टर और आदमी निकले थे। सामने ही बेड पर एक लड़की नीले लबादे में स्ट्रेचर पर बेहोश पड़ी थी, जिसे देखते ही बुरहान उसकी तरफ लपका, पर उसके पेट पर नजरें जाते ही उसकी सांसें रुक गईं। पर उसके बरअक्स मुस्कान रिलैक्स सी उसकी फोटो निकालती कैमरे को वापस बैग में रख गई। ऐसे कहीं से हम कैसे निकाल सकते हैं? कुछ सोचकर उसने पूछा। अगर ज्यादा वक्त हुआ तो ये जान से हाथ धो बैठेगी। तुम इसे लेकर जाओ, कुछ फासले पर मेरी गाड़ी मौजूद है, उसमें बिठाओ, तब तक मैं दूसरी लड़कियों को बचाता हूँ। गो फास्ट। बुरहान ने हुक्म दिया और मुस्कान उसके संजीदा तासुरात देखकर सर हिला गई। उसे यहाँ से सिर्फ लड़कियां चाहिए थीं और एक मेन आदमी के साथ अब डॉक्टर भी। जब तक बुरहान लड़ता वो अपना काम कर सकती थी। ओके, उसने सर हिलाया और बैग गर्दन में डालते मुंह पर मास्क चढ़ाया। तुम इसे लेकर कैसे जाओगी? बुरहान परेशान हुआ, पर उसकी सोच को शुष्तर करती वो आगे बढ़कर उस बेहोश पड़ी लड़की को गोद में उठा चुकी थी। ये मेरी बीवी है, अंदर मौजूद दिल ने बेसाख्ता सवाल दागा। कौन हो तुम दोनों और लड़की को कैसे ले जा रहे हो? वो अभी बाहर निकलते कि उसी वक्त एक आदमी अंदर दाखिल हुआ, हथियार समेत, और उन दोनों को देखकर दहाड़ा। इससे पहले कि वो स्याह फॉर्म उन पर फायर करता, बुरहान ने पलक झपकते उसके मुंह पर मुक्का मारा और उसके संभलने से पहले ही सामने से रुई उठाकर उसके मुंह में ठूंसे साइलेंसर लगे पिस्टल से उसके सर का निशाना लिया। ये साइलेंसर उसने मुस्कान की वजह से लगाया था कि कोई हमला करे जंगल में तो वो फायर करके अपनी जान भी बचाए और उसे भनक भी पड़ने न दे। पर उसे क्या पता था यहाँ ये सब देखना पड़ेगा, जो उसके हवास झंझोड़ गए। ये शहर उसके अंदर नहीं था, पर वो एक मुहाफिज था, ऐसे खामोश नहीं देख सकता था। जबकि वो लड़की जिससे इस मुल्क में रहने वाले लोगों ने कितना कुछ किया, बगैर इज्जत के उसे जमीन पर पटका, फिर भी वो इस मुल्क की मासूमों के लिए ये सब कर रही थी। हालांकि उसके अंदर जहर होना चाहिए था इस मुल्क में रहने वालों के खिलाफ। मुस्कान उस लड़की को लेकर वहां से निकली और बुरहान आगे बढ़कर दूसरे रूम में दाखिल हुआ जहां बेड से जकड़ी बाकी की लड़कियां मौजूद थीं और वो डॉक्टर और उसके साथ मौजूद आदमी ड्रग्स के पैकेट देख रहे थे, जबकि वो लड़कियां खौफ से सिसकियां भर रही थीं। ये सब देखकर उसे एहसास हो रहा था कि वाकई कानून अंधा है जो ये सब ना देख सका कि मुल्क में कैसे कैसे दरिंदे जन्म ले चुके हैं जो उनकी पहुंच से दूर ऐसी हैवानियत फैला रहे हैं। अगर आज वो उस लड़की का पीछा करते यहाँ ना पहुंचता तो एक तो उसे इन लेजर लाइट में हार जाता, दूसरा ये सब मासूम लड़कियां कैसे बच पाती।
بغیر وقت لیے ہی برہان نے اس ڈاکٹر کی ٹانگ پر فائر کیا کیونکہ اسے یہ حیوان چاہیے تھا۔ ڈاکٹر کراہ کر زمین پر گرا۔ ٹانگ پکڑتے تو دوسری طرف سب پیچھے پلٹ کر برہان کی طرف متوجہ ہو گئے تھے اور اسے اس روم میں لڑکیوں کو محفوظ رکھنا تھا، اسی وجہ سے وہ باہر نکل گیا۔ مارو اسے، زندہ نہیں بچنا چاہیے، یہ یہاں اندر داخل کیسے ہوا؟ ایک آدمی گرایا۔ اگلے ہی لمحے وہ باہر آئے اور وہاں شدید مقابلہ بازی اختیار کر گئی۔ مسکان اس لڑکی کو عارف کی بھیجی گئی وہاں ایمبولینس میں ڈاکٹروں کے حوالے کرتی اپنے 3 آدمیوں کے ساتھ وہاں داخل ہوئی اور وہاں مقابلہ دیکھ کر خود بھی میدان میں اتر آئی۔ ایس پی، عزت سے یہاں سے چلے جاؤ ورنہ بہت نقصان اٹھاؤ گے، ایک آدمی چیختا ہوا بولا۔ نقصان تو آج میں دکھاتا ہوں تمہیں، دھاڑتے ہوئے کہتے برہان اس پر جھپٹ پڑا اور دونوں گتھم گتھا ہو گئے۔ تب تک مسکان دوسرے آدمیوں پر فائرز کرتی اپنے آدمیوں کو لڑکیوں کی طرف اشارہ دیا اور وہ حکم پاتے ہی لمحے کی تاخیر کیے بغیر انہیں وہاں سے نکالنے لگے۔ اٹھ حرامی! وہ نیچے کراہتے ڈاکٹر کے منہ پر ٹھوکر رسید کرتی اس کے بالوں سے پکڑ کر اٹھاتی باہر جانے لگی۔ اسے تم میری گاڑی میں بٹھا رہی ہو مسکان؟ اس آدمی سے الجھتے برہان نے کہا تو وہ سر ہلاتی اسے لے کر وہاں سے نکلی۔ جلدی اسے لے کر یہاں سے نکلو اور عالم سے رابطہ کرو، ساتھ یہ بیگ بھی اسے دینا، گو فاسٹ۔ ایمبولینس کے بیگ پر ہاتھ مارتی وہ ڈاکٹر کو اپنے آدمیوں کے حوالے کرنے کے ساتھ ہی اپنا بیگ بھی دینے لگی۔ اسے واپس جانا تھا برہان کے پاس، کیونکہ رہنا اس کے پاس ہی تھا تو اسے ہینڈل بھی کرنا تھا۔ بے شک وہ اس کے لیے لڑ رہا تھا۔ اس کا فکر سے تھامنا اسے بہت پسند آیا تھا، حالانکہ نہیں آنا چاہیے تھا، پر اس غدار دل کا وہ کیا کرتی؟ سوچ کر مسکراتی سیاہ تاریک رات میں، اس خوفناک اندھیرے میں وہ بھی اس کوٹھی کے قریب ابھی پہنچی ہی تھی کہ دوسرے ہی پل جنگل میں ٹھا کی آواز گونجی جیسے دنیا ہلا کر رکھ گئی۔ مسکان جو کچھ فاصلے پر تھی اچھل کر پیچھے گری، ساتھ ہی آگ کے بھڑکتے شعلے فضا میں بھڑک اٹھے۔ برہان! اگلے ہی لمحے اٹکتی ہوئی آواز فضا میں دل خراش چیخ بلند ہوئی۔ برہان! برہان! ہزیاتی پاگل سی وہ آگ کی جانب بھاگی۔ وہ سر تولیے سے پونچھتا ہوا بیڈ کے قریب آیا جہاں وہ باہوں میں ٹیڈی بیئر بھینچے پڑی تھی، ساتھ ہی نیچے پپی اس کے پاؤں پر سر رکھے سویا ہوا تھا۔ پہلے تو اس نے لات مار کر اس کے پاؤں سے کتے کے بچے کو دور پھینکا اور پھر اسے دیکھا، مٹے مٹے آنسوؤں کے نشان سرخ گالوں پر اور منہ پر ٹیپ۔ تولیہ پھینکتے ہی اس نے جلدی سے گرم پانی باتھ روم سے اٹھا کر اس میں کپڑا بھگویا اور اس کے منہ پر لگایا۔ ٹیپ میں لچک پاتے ہی اس نے بڑی آہستہ سے اسے ہٹا دیا اس کے لبوں سے اور وہاں اپنا انگوٹھا پھیرا۔ گلابی پنکھڑیوں سے لب سرخ ہو گئے تھے۔ این! اسے کسمسا کر کروٹ بدلتے دیکھ کر عالم نے محبت سے پکارا۔ دوپٹے سے ندارت اس کا خوبصورت سراپا اس کی نظروں کے سامنے تھا اور وہ اس کی طرف پیٹھ کیے لیٹی ہوئی تھی۔ میرا بچہ ناراض ہے؟ کہتے کے ساتھ ہی اس کا رخ اپنی طرف کرتے اسے اپنی آغوش میں بھرا۔ چھوڑے مجھے عالم! نہیں کر رہی نا میں آپ سے بات، پھر کیوں سر کھا رہے ہیں؟ نہیں بولنا مجھے! وہ چلاتی مچل کر اس سے دور ہوئی اور پھر لیٹ گئی۔ اچھے بچے ایسے نہیں کرتے عالم کی جان، آ جاؤ، شاباش، اپنے عالم کے پاس آؤ، سوری کر رہا ہے آپ کا عالم۔ اس نے رخ اپنی طرف کیا پر وہ آنکھیں میچے سپاٹ چہرے کے ساتھ پڑی ہوئی تھی۔ عالم، کھانا؟ عارب نوک کر کے اندر داخل ہوا اور ٹرے ٹیبل پر رکھی۔ صبح تک وہ پہنچ جائیں گے، مجھے لگتا ہے آپ کو کرنل سے رابطہ کر لینا چاہیے، اس نے اس کے چہرے کو دیکھتے کہا۔ عالم نے سر ہلاتے خود پر دوپٹہ ٹھیک کرتی حور کو دیکھا اور آہستہ سے اس کے قریب کرتے اپنی آغوش میں بھر لیا بغیر عارف کی پرواہ کیے۔ جہاں عارف حیران ہوا تھا وہیں مسکراہٹ دبا کر وہاں سے نکلا، جبکہ عالم اپنی وچ کا سرخ چہرہ اور سٹپٹائے تاثرات دیکھتا محسوس ہو رہا تھا۔ عالم! عارف بھائی! وہ مچل کر اس سے دور ہوئی۔ ہوگا بھی تو کیا کر لے گا، تم میری شہزادی ہو، کہنے کے ساتھ ہی اس نے بازو سے پکڑ کر کھینچا اور دوسرے ہی پل وہ اس پر جھکا تھا۔ بہت تکلیف دی نا میں نے اپنی شہزادی کو آج، گمبھیر لہجے میں بولا۔ اس کے برعکس وہ بوکھلائی ہوئی تھی۔ نرمی سے اس کے لبوں پر ہاتھ پھیرتے وہ اسے دیکھنے لگا۔ اس کا ارادہ لمبی ناراضگی اور جھگڑا کرنے کا تھا، پر اس کے انداز اور نرمی اس کے ارادوں کو ہلا کر رکھ گئی۔
آپ کو کیا فرق پڑتا ہے میں جیوں یا مروں؟ اچانک سے چیختی اپنے لبوں کو ہتھیلی کی پشت پر رگڑتی متغیر ہوتی چہرہ پھیر گئی۔ این؟ عالم کو اس کی بات قطعی پسند نہ آئی، تبھی سخت لہجے میں ٹوکتے جھٹکے سے بازو پکڑا، اپنی طرف رخ کیا پر اس کی میچی آنکھوں کو دیکھ کر خاموش رہ گیا۔ کر لیں غصہ، مار دے مجھے، ویسے بھی مار تو دیا ہے آج آپ نے مجھے۔ وہ سسک اٹھی اور زبردست مزاحمت کرتی اس سے دور ہو کر بیڈ سے نیچے اترتی بیٹھ گئی۔ سعید سرد سانس خارج کرتا یہ سب دیکھتا رہا۔ وہ آہستہ سے اٹھا بیڈ سے اور کچھ فاصلے پر ہو کر پنجوں کے بل بیٹھ گیا اس کے سامنے، جہاں وہ سوں سوں کرتی اپنے لبوں کو اور آنکھیں مسل رہی تھی ہتھیلی سے۔ میں آج مر کر بھی آپ کے ساتھ نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں۔ آپ بہت برے ہیں عالم، آپ نے نہ مجھے امچل نمکی کھلائی نہ ہی ساتھ لنچ کیا، بہت برے ہیں۔ میں ہرگز یہاں نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں، جان لیں اور مجھے روکیں بھی نہ۔ وہ گردن موڑ کر بیڈ کی طرف کرتی ہاتھ نچا نچا کر کہہ رہی تھی، جبکہ وہ سامنے بیٹھا بڑی دلچسپی سے اس کا جھگڑالو انداز دل کے تہہ خانوں میں اتار رہا تھا۔ اگر میں روک لوں تو؟ اچانک سے سامنے آتی آواز پر وہ اچھل پڑی۔ آپ تو پیچھے تھے، وہ بدحواس ہوئی۔ روک کر دکھائیں، میں جا رہی ہوں ابھی کے ابھی۔ بر وقت اپنے تاثرات چھپائے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کے اٹھنے کے ساتھ ہی سیاہ آبشار لہرا کر بکھرے، سرخ رویا رویا گلاب کی طرح دمکتا جھلملاتا چہرہ اس کی تمام تر توجہ کھینچ گیا۔ سوری نہیں چلے گی میرا بچہ؟ وہ لجاجت سے بولتا پاس آنے لگا۔ نہیں، ہرگز نہیں، اور میرے قریب بھی مت آئیے گا ورنہ میں چلاؤں گی، چیخوں گی، اپنا گلا پھاڑ دوں گی، پھر تکلیف آپ کو ہی ہوگی، وہ جتا کر بولی، جس پر اس کے لبوں کے ساتھ ساتھ آنکھیں بھی مسکرائیں۔ کتنا دلکش انداز اعتماد! اسے اٹھتے دیکھ کر عالم نے کھانے کی ٹرے اٹھائی اور آگے بڑھ کر اس کے دوپٹے کے ساتھ دروازہ بھی کھولا۔ میرے پیچھے مت آئیے گا، میں بتا رہی ہوں۔ وہ وارن کرتی دروازہ کھولنے کے لیے ہینڈل ٹٹولتی رہی، پر دروازہ کھلا دیکھ کر پاؤں پٹکتی وہاں سے نکلی۔ اس کے پیچھے ہی عالم آیا اور کندھے پر اس کے دوپٹہ رکھا۔ وہ جھپٹتی خونخوار ہو کر سیڑھیاں اتر رہی تھی اور وہ ٹرے اٹھائے اس کے پیچھے قدم بڑھا رہا تھا۔ لاؤنج میں بیٹھا عارف اسے دیکھ کر کھڑا ہو گیا اور سعید سے اشارے سے پوچھا، پر وہ اس کے مسکراتے چہرے اور نفی میں سر ہلانے پر ساری صورتحال سمجھ گیا اور واپس مسکراتے بیٹھ گیا۔ تبھی بھاؤ بھاؤ کرتا پپی حور العین کی ٹانگوں سے لپٹا وہ مسکرا دی۔ خبردار عین، کتے کو ہاتھ لگایا تو! عالم نے اسے جھکتے دیکھ کر ناگوار لہجے میں ٹوکا۔ حور ٹھٹک گئی مگر اگلے ہی پل دانت پیستی مڑ کر اس کی طرف آئی۔ وہ اندازہ نہیں لگا پائی کہ فاصلہ کتنا ہے، پر اس کے برعکس وہ بھوری مسکراتی آنکھوں سے اپنی سانسیں روکے اس کی سانسیں چہرے پر محسوس کر رہا تھا، اور عارف نے اس چلاک انسان کی چلاکی پر مسکراہٹ روک کر نظریں ہی پھیر لی LED کی طرف۔ وہ کتا نہیں، میرا بیبی ہے، اب آپ خبردار رہیں ورنہ اچھا نہیں ہوگا آپ کے لیے، غصے سے کہتی وہ بیک سائڈ گارڈن میں چلی آئی۔ آنا تھا تو آ گئی تھی، پر اب سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس سائڈ جائے اور کہاں بیٹھے۔ بھوک پیاس سے بھی نڈھال تھی، پتہ نہیں وہ اب کھانا کھلائے گا بھی کہ نہیں۔ اس سوچ نے اسے پریشان کر دیا۔ وہ لبوں پر زبان پھیرتی انگلیاں چٹکانے لگی۔ بس ہو گیا جھگڑا۔ وہ اس کے بازو کو پکڑ کر سامنے 2 سیٹر صوفے پر لایا اور اسے بٹھاتے ٹیبل پر ٹرے رکھی۔ آپ نے شاید سنا نہیں، میں نے کچھ کہا ہے مجھ سے؟ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ عالم نے اسے آغوش میں بھر کر خود میں سمیٹ لیا۔ اگر تم بات نہیں کرو گی تو میری زندگی واپس آگ بن جائے گی شہزادی، اس کی گال پر ہاتھ رکھتے سہلا کر وہ بولا، جسے سنتے ہی حور سانسیں لینا بھول گئی۔ آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ وہ ڈبڈبائی نظروں سے بولی، جسے دیکھ کر عالم نے دونوں آنکھیں باری باری چومیں۔ صرف امچل نمکین نہیں ملی تھی اسی لیے ناراض ہو، یا میرے نہ آنے سے ناراض ہو رہی ہیں؟ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں وہ دونوں گارڈن میں پھولوں کے قریب پڑے صوفے پر بیٹھے تھے۔ آپ نہیں آئے، میں بہت خوش تھی، ساتھ لنچ کریں گے اور میں آپ کو امچل نمکی ٹیسٹ کرواؤں گی، پر آپ… وہ کہتی رو پڑی اور اس کی معصومیت پر سعید مسکرا دیا۔ پر اب تو آ گیا ہوں نا میرا بچہ، بس رونا بند کرو، میں نے بھی لنچ اور ڈنر نہیں کیا، آؤ ساتھ کریں۔ اس کی کمر سہلاتے وہ گالوں پر کس کرتا اسے سٹ پٹا کر رکھ گیا۔ وہ جھجک کر اس سے دور ہوئی۔ تم اپنا منہ کیوں رگڑ رہی تھی پہلے؟ کیا میرا چھونا پسند نہیں؟
अचानक से उसने पटरी बदली और उसके बालों में हाथ लपेट कर उसका चेहरा अपने चेहरे के बिल्कुल नजदीक करते सर्द लहजे में पूछने लगा। हूर जो अपने गालों पर उसके लम्प्स पे शर्माई हुई थी, इस अचानक से हमले पर उसकी आंखें फैल गईं। बोलो एन, क्या मेरा छूना तुम्हें पसंद नहीं? उसकी थोड़ी पर उंगली फेरते वो उसकी लरसती पलकें देखने लगा, पर उसके बरअक्स हूर उसकी गर्म सांसें अपने चेहरे पर पाकर बिल्कुल हवास खोने की हद तक आ गई थी। उसके वजूद से उठती कलोन की मदहोश करती खुशबू उसकी सांसों में उतर रही थी, जबकि वो आहिस्ता से नफी करने लगी और अपना निचला लब दांतों तले दबा लिया। पसंद है मेरा छूना? आवाज में जवाब दो। उसकी उठती गिरती पलकों का रक्स बहुत दिलकश था कि वो खामोशी से देखने लगा। पसंद है। अपने माथे से नमी को साफ करती वो हकलाई। क्या? आलिम ने मुतबस्सिम होकर उसके चेहरे को मज़ीद करीब किया। हुरुल ऐन ने घबरा कर आंखें मींची। कब जीत सकती थी वो उससे? जिस तरह उसके हवासों पर उसका खाका था, वो बिल्कुल ज़ेर थी उसके सामने। वैसा ही मिला था शहजादा जो उसकी माँ अक्सर रातों में जिसकी दुआएं उसे देती थी। सिमी ने कहा था उसका शहजादा उसे बचाएगा, पर उसके शहजादे ने ना सिर्फ उसे बचाया था बल्कि उसे घुटी बेमकसद जिंदगी से निकाल कर उसे हसीन दुनिया से तारुफ करवाया था। जहां उसका शहजादा था वो थी। तो फिर क्यों ना वो उसे चाहती? हाँ, कभी कभी थोड़ा पागल लगता था, पर फिर भी उसके नन्हे से दिल पर अपनी पूरी हुकूमत रखता था। आप मुझे पसंद हैं बहुत, वो कहकर उसके चौड़े सीने में छुप गई, बल्कि चेहरा उसके कॉलर में छुपा लिया। आलिम ने खींचकर उसे खुद पर गिराया और उसके नाजुक तितली जैसे वजूद को अपने कब्जे में लेकर खुद में छुपा लिया। प्यार भी करती हो? उसकी कान की लो पर अपने लब फेरते वो मध्यम सी सरगोशी करने लगा और वो पिघल सी गई उसकी बाहों में, जिसे वो इम्तिहान में डालते समेट रहा था। करती हूँ। वजूद में उठती सर्द लहरों पर उसने गहरा सांस लेकर कहा। बहुत खूबसूरत रात थी आज उसके लिए। एक तरफ उसकी सिमी की कंडीशन में डॉक्टर ने बेहतरी बताई थी, तो दूसरी तरफ उसकी शहजादी का इजहार। आप भी कहें। काफी देर खामोशी पाकर नाक सुगेड़ते हुए नजर उठाया। क्या? उसके चेहरे से बाल समेटते उंगलियों में उसकी छोटी सी नाक दबाई। मुझसे मतलब मैं आपको पसंद हूं ना? आपको बुरा तो नहीं लगता ना मेरी आंखों की वजह से, मेरा अंधा होना या फिर गैर मर्दों के बीच रहना इतने साल? अटकते हुए कहते के साथ ही उसकी आंखों से आंसू बह निकले, जिन्हें देखकर आलिम ने लब भींच लिए। मुझे नहीं लगता कि तुम्हें यह पूछना चाहिए कि तुम मुझे पसंद हो कि नहीं। रही बात नजर की, तो डार्लिंग, और किसी में हिम्मत नहीं सैर आलिम की कुर्बत झेलने की जो तुम झेलती हो। शायद अगर तुम देखती तो कभी पास ना आती। तभी तो कहता हूं मैं मतलबी शख्स हूं। और गैर मर्दों की बात तो वहां मैं भी था। तुम खुशी उस जंगल में नहीं आई थी। उसके चेहरे के खद्दोखाल में उतरती सुर्खी देखकर वो मुस्कुराया और उसके मुंह खोलते देखकर मुंह में अमचल नमकी का भरा स्पून डाल दिया। वो सटपटा गई और खट्टी तीखी सी अमचल नमकी खाते उसने खुशी से उसके गले में बाहें डाल दी। मैं आपसे ज्यादा मतलबी हूं। वो मिची आंखों से उसकी मूंछों पर लब रखती उसकी खड़ी मगरूर नाक से नाक रगड़ने लगी। वो खामोशी से उसका चेहरा देख रहा था और मध्यम सा मुस्कुराया उसकी मासूमियत पर। जानता हूं हर कोई अपने मतलब के लिए जी रहा है, किसी को किसी से गर्ज नहीं, नवाला उसके मुंह में डालते वो बोला। पर मुझे आपसे गर्ज है आलिम। मैं सिर्फ आपके लिए जी रही हूं, वरना कुछ भी नहीं। मैं बहुत बिखरी हूं। वो रोने को तैयार थी और आलिम ने देखते ही जल्दी से उसे संभाला। आलिम, आप कौन सी नौकरी करते हैं? काफी देर बाद जब दोनों ने डिनर कर लिया तो वो हाथ में अमचल नमकी की प्लेट थामे पूछने लगी। कोई नहीं, बैठकर खाता हूं। उसके संजीदा होकर कहने पर हूर हंस पड़ी। आप मजाक बहुत करते हैं और तुम झूठ अच्छा बोल लेती हो। वो जो हंसती हुई चम्मच मुंह में डाल रही थी, हैरत से उसकी तरफ चेहरा किए घूरी डाली। मैं झूठ नहीं बोलती। मुंह बनाते दूसरा चम्मच लिया ही था कि आलिम ने उससे प्लेट लेकर टेबल पर रखते उसे बाहों में भर लिया। कहाँ मेरी बहुत रात हो गई है, फिर देखेंगे इस बला को। वो सीढ़ियां चढ़ता ऊपर जाने लगा और हूर मुंह बसोर गई। आप सिर्फ अपनी ही करते हैं, शिकवा करते उसने आलिम का थमाया नाइट ड्रेस सीने में भींचा। मैं तुम्हारी सुनता हूँ सिर्फ,
اس نے جتانا ضروری سمجھا۔ ہاں، آپ کم گو ہیں اسی لیے، ورنہ قطعی کسی کی نہ سنتے، کیونکہ آپ کو بغیر دیکھے میں جانتی ہوں صرف اپنی کرنے والے اور چلانے والوں میں سے ہیں آپ، جیسے کہ آپ ڈان ہوں، نوکری تو کرتے نہیں۔ وہ کہتی وہاں سے جانے لگی اور عالم سنتا سر ہلا گیا۔ ابھی ہی تو اس نے بتایا تھا کہ نوکری نہیں کرتا، اور اس نے وقفہ لیے ہی تانا منہ پہ مارا۔ مجھے اپنے بچے ہر برائی سے پاک چاہیے، ان میں یہ عورتوں والے گن نہیں ہونے چاہیے، نہ لڑکی میں نہ لڑکے میں یہ تانا طنز وغیرہ کچھ بھی نہیں قبول کروں گا۔ وہ جو چینج کرنے باتھ روم میں آئی تھی اس کی آواز پر اچھل پڑی اور اپنی دھڑکنوں کے شور پر دل پہ ہاتھ رکھتے سرخ چہرہ پھیر لیا۔ سمجھ گئی میرا بچہ؟ اس کے پیچھے سے حسار میں بھر کر وہ بولا تو وہ حلق تر کرتی سر ہلا گئی۔ عالم مسکراتا گال پر کس کر کے وہاں سے نکلا۔ عجیب انسان ہے، بے شرم کہیں کا۔ سرخ چہرے پر ہاتھ پھیرتی وہ بڑبڑائی۔ عالم کا ارادہ اسے سلا کر عارف سے لڑکیوں والا کیس ڈسکس کرنے کا تھا۔ وہ باتھ روم سے باہر آئی تو نوبت سی انگلیاں مروڑتی سیدھی چلتی اپنی جگہ پر آئی اور خاموشی سے لیٹ گئی۔ عالم کو جہاں اس کی انگلیاں مروڑنے والی حرکت ناگوار گزرتی تھی، وہیں اس کے معصوم چہرے پر نوبت سے تاثرات بڑے اچھے لگتے تھے۔ تم ابھی سے گھبرا رہی ہو؟ اس کی کمر میں بازو ڈال کر اسے قریب کرتے کان میں سرگوشی سے پوچھا۔ حور العین نے جھٹ سے نفی کی اور کسمسا کر دور ہونا چاہا، پر اس کی مزاحمت پا کر حصار تنگ ہو گیا اور وہ اس کے سینے سے لگی اس کی سانسوں کا دہکتا لمس اپنے چہرے پر جھیلتی آنکھیں موند کی۔ صحیح تو کہتا تھا، وہ صرف اس کے لیے تھی اور عالم اس کے لیے، دونوں کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا تھا۔ حور نے مسکراتے آہستہ سے اس کی چوڑی انگلیوں میں اپنی نازک انگلیوں کو الجھایا اور انہیں اپنے لبوں سے چھو لیا۔ وہ مسکرایا اور اس کے ہاتھ کو اپنے لبوں سے چھوا۔ حور کروٹ بدل کر اس کے بازو کو اپنے حصار میں بھینچے آنکھیں موند گئی۔ یہ اس کے سونے کا مخصوص طریقہ تھا، برے خیالوں سے بچنے کے لیے کہ اس کے چوڑے بازو کو خود میں بھینچ کر ریلیکس سی سو جاتی تھی، اور وہ کبھی دوسرا بازو اس کے سر کے نیچے رکھتا تو کبھی اس کے گرد لپیٹ لیتا۔ مسکرا کر اس کے سر پر بوسہ دیتے اس کے سونے کے انتظار میں انگلیاں بالوں میں چلانے لگا۔